نصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. میرے اللہ کا شکر ہے جس اللہ نے اپنے فضل و کرم سے ہمیں ہمارے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے شہر مدینۃ الرسول میں اکٹھا فرمایا. اس اللہ سے دعا ہے، اے اللہ، تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے، جس طرح اپنے فضل سے تو نے ہمیں آج اس دھرتی پر پیارے حبیب کے شہر میں جمع کیا ہے، اپنے فضل سے ہمیں جنت الفردوس میں پیارے حبیب کا پڑوس عطا فرمانا. محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس دور میں مبعوث ہوئے، وہ دور اہل مکہ ان ایام میں کفر اور شرک کے اندھیروں میں ڈوب چکے تھے. ایک اللہ کی مخلوق اپنے خالق اور مالک کو بھلا کر پتھروں کے صنم کے سامنے اللہ کے پیاروں کی طرف منسوب مورتیاں بنا کر اپنی پیشانی کو ان کے قدموں میں خاک آلود کر رہی تھی. حالت یہ تھی کہ کھانے کا ستو اگر کسی سفر میں کسی صنم کو اٹھا کر لے جانا بھول جاتے تو اس ستو میں پانی ڈال کر گوند کر وقت گزاری کے لیے ایک بابا جی بنا لیا کرتے تھے. سوتے وقت اپنے ہاتھوں سے گوندے ہوئے ستو کے بنے ہوئے صنم کو کسی چٹان پہ رکھ دیتے کہ ہم سونے لگے ہیں، تم جاگتے رہنا، تم نہ سونا، اور رات کو ہمارا خیال رکھنا. صبح پھر اسے اٹھا کر تھیلے میں ڈال لیتے کہ بابا جی نے رات چنگی کٹائی ہے، پھر ورت لیں گے جب لوڑ پڑے گی. اور جب دوپہر کو بھوک لگتی تو اسی ستو کے اندر پانی ڈال کر اسے گھول کے پی جایا کرتے تھے. پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ کی عمر مبارک 40 سال ہوئی تو نبوت کا نور چمکا. اس کی ابتدا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے خواب آنے لگے. آپ جو خواب دیکھتے وہ صبح کو ظاہر ہو جاتا. صحیح بخاری میں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے، فرماتی ہے کہ پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کی ابتدا اچھے خوابوں سے ہوئی. جو آپ خواب دیکھتے وہ صبح کے نور کی طرح نمودار ہو جاتا. پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو تنہائی محبوب ہو گئی اور آپ غار حرا میں تنہا جا کے بیٹھ جاتے، غور و فکر کرتے، اپنے مالک کی عبادت کرتے. کئی کئی رات گھر تشریف نہ لاتے اور عبادت میں مصروف رہتے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ محترمہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا
آپ کے لیے کھانے پینے کا سامان لے کر وہاں پہ پہنچتی, اسی غار کے اندر آسمان سے فرشتہ آیا. اس فرشتے نے آ کر آپ سے کہا پڑھو اقرا. آپ نے کہا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. اس نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو دبایا دبوچا, پھر کہا پڑھو. آپ نے کہا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. اس نے پھر دبایا, پھر اپنے مطالبے کو دہرایا. آپ نے وہی جواب ارشاد فرمایا. اس نے پھر دبایا, پیارے حبیب فرماتے ہیں ایسے جیسے میری قوت کو نچوڑ لیا گیا ہو, اور پھر کہا اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھو اس رب کے نام سے جس نے تجھے پیدا کیا ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں. اس واقعے سے آپ پریشان ہو گئے, اپنے گھر والوں کے پاس لوٹے. سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا مجھے چادر اڑا دو, مجھے چادر اڑا دو, مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے ان واقعات کو سننے سے پہلے میرے ایک جملے کو یاد رکھنا. پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے واقعات کو احادیث کی روشنی میں سنیے, اور اپنے بنائے ہوئے عقائد کو ان واقعات پہ ساتھ ساتھ پیش کرتے جائیے. اگر تو صرف ہم نے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر سنا اور سبحان اللہ کہہ کے اٹھ گئے, یہ نہ سمجھا کہ ہمیں یہاں سے درس کیا مل رہا ہے, ہماری اصلاح کیسے ہو رہی ہے, ان واقعات سے ہمیں کن عقائد کی تعلیم دی جا رہی ہے, ہمارے کن باطل عقائد کا رد ہو رہا ہے, تو پھر ہم اپنے مقصد کو نہ پا سکیں گے. ان واقعات کو سنیے, ان معاملات کو اپنے سامنے رکھیے, اور جو یہاں سے دروس ملتے ہیں ان کو اپنے بنائے ہوئے عقائد پہ پیش کیجئے. اگر عقیدہ مصطفیٰ کی حدیث سے ٹکرا جائے, پیارے حبیب کی حدیث کو سینے سے لگا لیجئے, اپنے بنائے ہوئے عقیدے کو دیوار میں دے ماریے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہتے ہیں مجھے چادر اڑھا دو, مجھے چادر اڑھا دو, مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے. وہ کہنے لگی نہیں, ہرگز نہیں, ہرگز نہیں, اللہ آپ کو کبھی رسوا نہ کرے گا. آپ غریبوں کی مدد کرنے والے, بے سہاروں کا سہارا بننے والے, کمزوروں کا بوجھ اٹھانے والے, یتیموں بیواؤں کی مدد کرنے والے. سیدہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو لیتی ہیں اور اپنے چچیرے بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس آ جاتی ہیں. یہ بوڑھے ہو چکے ہیں, عمر کا ایک حصہ گزر چکا ہے, اور زمانہ جاہلیت میں یہ عیسائیت کو قبول کر چکے تھے. اس وحی کی کچھ چیزیں ان کے پاس لکھی ہوئی بھی تھی. آ کر کہتی ہیں سنیے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, ان کی بات کو غور سے سنیے یہ کیا کہتے ہیں. ورقہ کہنے لگے بتائیے آپ نے کیا دیکھا ہے. تو پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس طرح غار کے اندر میرے اوپر فرشتہ آیا اور اپنا سارا واقعہ بیان فرمایا. یہ سننے کے بعد ورقہ بن نوفل نے کہا یہ تو وہی فرشتہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام پہ آیا کرتا تھا. یہ وہی فرشتہ ہے, یہ وہی ناموس ہے جو موسیٰ علیہ السلام پہ آیا کرتا تھا. کاش میں اس وقت توانا ہوتا, کاش میں اس وقت زندہ ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی, میں آپ کی بھرپور مدد کرتا. محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ شخصیت, آپ کا وہ مقام, آپ کی وہ حیثیت کہ اہل مکہ آپ کو صادق اور امین کہا کرتے تھے, اپنے جھگڑوں میں آپ سے فیصلہ کروایا کرتے تھے, آپ کی زبان سے کبھی انہوں نے جھوٹ نہ سنا تھا. وہ معاشرہ جہاں پہ اخلاقیات مر چکی تھی, دم توڑ چکی تھی, مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک ایسی مثال بن کے ابھرے کہ وہ مثال ان کے دور کے اندر موجود نہ تھی. حیران ہو کر کہتے ہیں کیا مجھے میری قوم میرے دیش سے نکال دے گی؟ کہا ہاں, جس نے بھی وہ پیغام دیا ہے جو اللہ کی طرف سے آتا ہے اس کی قوم اس کے ساتھ یہی سلوک کرتی ہے.
اگر میں تمہارا زمانہ پا لیتا تو یاد رکھو میں تمہاری بھرپور مدد کروں گا. لیکن تھوڑے ہی عرصے کے بعد وہ فوت ہو گئی اور وہی رک گئی. یہ واقعہ ہمیں کیا درس دیتا ہے؟ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر وحی آئی, آپ پریشان ہوئے, کہا مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے. سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو لے کر چلی. غور کیجئے, جن بھائیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ما کان وما یکون کی خبر تھی, پورا علم غیب آپ کے پاس تھا, ہر چیز آپ کے سامنے تھی, جو ہو چکا جو ہونا ہے سب کی خبر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تھی, اگر یہ عقیدہ سچا ہے تو پیارے حبیب علیہ السلام نے آتے ہی خدیجہ کو یہ کیوں نہیں کہہ دیا کہ اللہ نے مجھے نبی بنا دیا ہے, مجھے نبوت مل گئی ہے, یہ وحی جو آئی ہے یہ نبوت کی ابتدا ہے, پریشان کیوں ہوئے؟ ورقہ بن نوفل کے پاس کیوں گئے؟ پھر جب اس نے یہ کہا کہ ایک وقت آئے گا آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی تو حیران ہو کے پوچھتے ہیں میری قوم مجھے نکالے گی؟ یہ سیرت کا واقعہ ہمیں درس دیتا ہے کہ غیب کی ساری کنجیاں صرف اللہ کے پاس ہیں. اللہ جو اپنے پیاروں کو بتا دیتا ہے, رسولوں کو منتخب کر لیتا ہے, ان تک خبر پہنچا دیتا ہے, وہ انہیں پتا لگ جاتا ہے, اور جو اللہ نہ بتائے تو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی خبر نہیں ہوتی. اس کے بعد وہی رک گئی. صحیح بخاری میں یہ روایت موجود ہے کہ جب وہی بند ہو گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر غمگین ہوئے کہ کئی بار بلند و بالا پہاڑوں کی چوٹیوں پہ جاتے, اس نیت سے, اس غم میں کہ اب وحی کا سلسلہ رک گیا. پریشانی کی حالت میں آپ یہ چاہتے کہ میں اپنے جسم مبارک کو پہاڑ کی چوٹی سے نیچے لڑکا دوں. اس غم کے اندر جب آپ پہاڑ کی چوٹی پہ پہنچتے تو آپ کے سامنے جبرائیل ظاہر ہوتے اور وہ آ کر کہتے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ثابت قدم رہیے, آپ اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کے دل کو اطمینان ہوتا, سکون ہوتا, اور واپس آپ اپنے گھر والوں کے پاس آ جاتے, آپ کی وہ پریشانی ختم ہو جاتی. صحیح بخاری میں سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی بندش وحی کا واقعہ سنا. کہتے ہیں پیارے حبیب علیہ السلام فرما رہے تھے میں چلا جا رہا تھا کہ اچانک آسمان سے ایک آواز سنائی دی, میں نے آواز کی طرف نگاہ اٹھائی تو مجھے وہی فرشتہ نظر آیا جو غار حرا میں میرے پاس آیا تھا. اس کو دیکھنے کے بعد میں خوف زدہ ہو کر زمین سے جا لگا. پھر میں اپنے اہل خانہ کے پاس آیا اور ان سے میں نے کہا مجھے چادر اڑا دو. اس کے بعد مالک کی طرف سے یہ پیغام, میرے رب کی طرف سے یہ فرمان ان آیات کی شکل میں نازل ہوا, یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطاہر والرجز فہجر. یہاں تک یہ آیات وحی کی صورت میں نازل ہوئی. اس کے بعد پھر وحی میں گرمی آ گئی اور وہ مسلسل نازل ہوتی رہی. ان دلائل سے ثابت ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت ملی تو آپ کی عمر کتنی تھی؟ 40 سال. ابتدا میں آپ اس وحی کے آنے سے پریشان ہوئے, پھر اللہ نے آپ کو سکون اطمینان عطا فرمایا. یہاں بعض لوگوں کا وہ قول بھی آپ کے سامنے پیش کر دوں. ایک مولوی صاحب کہنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے زمین و آسمان کی تخلیق سے 2000 سال پہلے پیدا کیا, جب زمین بھی نہیں تھی آسمان بھی نہیں تھا, اللہ نے مخلوق کو بھی وجود نہیں دیا تھا. اس وقت اپنے حبیب کو پیدا کر کے اپنے سامنے کھڑے کر کے کہا تھا انک لمن المرسلین, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے رسول ہیں. ابھی نہ زمین پیدا ہوئی تھی نہ آسمان پیدا ہوا تھا اور محمد کریم کو وجود بخش دیا گیا تھا. اللہ تعالیٰ نے آپ کی پیدائش سے پہلے سورہ یاسین نہیں, زمین آسمان کی پیدائش سے پہلے سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی. آپ کی پیدائش تو ہو رہی ہے آج سے 1425 سال پہلے, اور نہ زمین تھی نہ آسمان تھا, ہے ہے نہ عرش تھا نہ فرش تھا, نہ فلک تھا نہ چاند تھا, نہ سورج تھا نہ تارے تھے, ایک اللہ تھا اللہ. جب زمین آسمان نہ ہو تو آدم کہاں سے آئیں گے, آدم کہاں سے آئیں گے,
عرب کہاں سے آئیں گے, بنو ہاشم کہاں سے آئیں گے, عبداللہ کہاں سے آئیں گے, آمنہ کہاں سے آئیں گی. ابھی تو کچھ بھی نہ تھا, نہ دھرتی نہ آسمان, نہ یہ نہ وہ, نہ شرق نہ غرب, نہ شمال نہ جنوب. اللہ اللہ اپنی ذات میں اللہ. زمین آسمان کے پیدائش سے ہزار سال پہلے اللہ نے کہا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین, مجھے قسم ہے, مجھے قسم ہے قرآن حکیم کی, اے میرے محبوب تو میرا رسول ہے. قاف انکا قاف کا لفظ بولا جاتا ہے جب اگلا سامنے بیٹھا ہو, تو کا مطلب ہے کسی سامنے سے بات ہو رہی ہے, وہ کا مطلب ہے کسی غائب کے بارے میں بات ہو رہی ہے. تو اللہ کہہ رہا ہے انکا آپ, اے میرے محبوب آپ, اے میرے محبوب تو, اے میرے محبوب تو میرا رسول ہے. یہ بات, یہ عقیدہ قرآن سے بھی ٹکراتا ہے اور حدیث رسول اللہ سے بھی ٹکراتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک جب 40 سال ہوئی تب آپ کو نبوت ملی. اس سے پہلے یہ عقیدہ پیش کرنا کہ جب کچھ بھی نہیں تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہو چکے تھے اور اللہ اپنے سامنے کھڑے کر کہہ رہا تھا کہ تو میرے رسولوں میں سے ہے, میرے پیاروں میں سے ہے, یہ عقیدہ قرآن اور حدیث کے دلائل کے خلاف ہے. آسمان سے حکم آیا یا ایہا المدثر, اے چادر اوڑھ کر سونے والے کھڑا ہو جا, اپنی قوم کو ڈرا, اپنی قوم کو ان کے رب کا تعارف کروا. وہ قوم جس کو پیدا اللہ نے کیا, جن کے اوپر آسمان کی چھت اللہ نے تانی, جن کے نیچے زمین کا فرش اللہ نے بچھایا, جن کو رزق اللہ نے دیا, زندگی جوانی صحت عافیت رزق انعامات اللہ نے دی, لیکن وہ اللہ کی نعمتیں کھا کر اللہ کا دیا ہوا رزق پا کے اللہ کو چھوڑ کے غیروں کی پوجا میں لگے ہوئے, جنہوں نے لات و عزا کو اپنا الہ سمجھا, جنہوں نے حبل کے سامنے اپنے ماتھوں کو زمین پہ خاک آلود کیا. جائیے ان کو ڈرائیے, ان کے خالق حقیقی کا تعارف کروائیے. یہاں پہ یہ جملہ یاد رکھیے, کفار مکہ اللہ کے وجود کے انکاری نہ تھے, کفار مکہ اللہ کے وجود کے انکاری نہ تھے, وہ اللہ کو مانتے تھے, اللہ کو خالق مانتے تھے, رازق مانتے تھے, مالک مانتے تھے, مختار کل مانتے تھے, لیکن ان میں شرک کی کون سی قسم تھی؟ وہ یہ کہا کرتے تھے ساڈی سنتا کوئی نہیں, انہیں بھی موڑتا کوئی نہیں, ہماری ان کے آگے, ان کی اس کے آگے, ہماری نہیں سنتا, ان کی نہیں موڑتا. اور جن کو وہ پوچھتے تھے وہ پتھر کی عام مورتیاں نہیں تھی کہ کوئی بھی پتھر اٹھایا اور گھڑ لیا, بلکہ وہ اولیاء اللہ کی طرف منسوب مورتیاں تھی. وقت سوا یعوس یعوق نصر, اولیاء اللہ تھے اس دور کے, ان کی مورتیاں بنی آ رہی تھی. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا بت, سیدنا اسماعیل علیہ السلام کا بت, سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی مورتی بنا کر ان کی طرف منسوب کر کے ان کی عبادت کرتے تھے, اس لیے کہ اگر اللہ کو راضی کرنا ہے تو ان کے راستے سے ہو کر جانا پڑے گا. وہ سجدے اللہ کے لیے کرتے تو ان کے لیے بھی کرتے, وہ یا اللہ مدد بھی کہتے تو یا حبل کا بابا بھی لگاتے, وہ اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ ان کی پوجا کرتے, وہ کام جو خالص اللہ کا حق تھا وہ اللہ کے لیے بھی کرتے اور ان کے لیے بھی کرتے. اگر آج بر صغیر پہ نگاہ دوڑائی جائے کچھ یہی حالت ہماری نہیں ہے؟ ہمارے ہاں بھی تو یہی کہتے ہیں ساڑیاں سڑدا نہیں, انہیں دی موڑدا نہیں, ہم ان کے در پہ کیوں آتے ہیں, ہم ان کو سناتے ہیں, ہم ان کو راضی کرتے ہیں. اے اللہ دے رتے ہوئے نے رب کو لے کے دیندے نے, رب ڈائریکٹ نہیں دیندا. یہی ظلم تھا جس پہ کفار مکہ موجود تھے, وہ اعمال جو عبادت خالص اللہ کا حق تھا وہ پتھروں کے لیے کرتے تھے, سجدے پتھروں کے سامنے, رکوع پتھروں کے سامنے. آج یہی کیفیت کلمہ پڑھنے والوں میں سے کچھ لوگوں کی ہے, وہ قبر پہ سجدہ ریز ہوتے ہیں, وہ قبروں کا طواف کرتے ہیں, وہ پیروں کے تھڑوں کا طواف کرتے ہیں, وہ بابا جی کی بیری کے نیچے بیٹھ کے اپنی چادریں بچھا کے امیدیں لگاتے ہیں کہ بابے نے اگر بیر گرا دیا تو بیٹا ملے گا, پتا گرا دیا تو بیٹی ملے گی. وہ ان کے نام کی آوازیں لگاتے ہیں, کشتیاں پھنس جاتی ہیں تو آواز گونجتی ہے مولا علی مشکل کشا میری کشتی پار لگا دینا. یہ وہ شرک کی کیفیت میں ڈوب چکے ہیں جس کیفیت میں کفار مکہ
ذرہ بھی نہیں ڈوبے تھے. کفار مکہ کی کشتی اگر پھنس جاتی اس کیفیت میں وہ اللہ کو پکارا کرتے تھے, لات و عزا سے چہرہ موڑ لیتے تھے. اور آج اہل شرک کے اس مقام پہ پہنچ چکے ہیں کہ ان کی کشتیاں جب پھنستی ہیں یہ مشکل میں بھی اللہ کو یاد نہیں کرتے, وہاں بھی کہتے ہیں حق وو تک وو یاری اڑیا پار لگائیں. یہی وہ کیفیت تھی جس کیفیت سے مصطفیٰ علیہ السلام نے اہل مکہ کو ڈرایا, ان پہ لا الہ الا اللہ کی آوازیں کو پیش کیا. قولوا لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کا اقرار کرو. فرق کیا ہے, کفار مکہ لا الہ الا اللہ کے معنی کو جانتے تھے, اس کو سمجھتے تھے. آج کے دور کا کلمہ دو لا الہ الا اللہ کو نہیں سمجھتا. کفار مکہ جانتے تھے اگر لا الہ الا اللہ کہا تو پھر نہ کسی جگہ پہ سجدہ کیا جا سکتا ہے, نہ کسی کے لیے رکوع ہو سکتا ہے, نہ کسی کے لیے قربانی دی جا سکتی ہے, نہ کسی کے لیے ذبح ہو سکتا ہے, نہ کسی کے نام کے آوازے کا پکار بلند کی جا سکتی ہے. وہ لا الہ الا اللہ کو جان کر اس کو پڑھتے نہیں تھے, آج لا الہ الا اللہ کو پہچانتے نہیں ہے اور اس کی تسبیحیں پھیرتے رہتے ہیں. شرک کے اندر دونوں ہی برابر ہو چکے ہیں. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے نبوت کے ابتدائی عرصے کے اندر خفیہ تبلیغ کی, اپنے قریبی عزیزوں کو ڈرایا, اپنے قریبی دوستوں تک پیغام پہنچایا. آپ پر سب سے پہلے ایمان لانے والے آپ کی زوجہ محترمہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا, آپ کے آزاد کردہ غلام سیدنا زید, آپ کے چچیرے بھائی سیدنا علی, آپ کے یار غار ابو بکر صدیق رضی اللہ رضا, یہ ابتدائی ساتھی تھے جو پہلے دن ہی محمد الرسول اللہ کی نبوت پر ایمان لے آئے. 3 سال تک یہ خفیہ تبلیغ چلتی رہی, یہاں تک کہ ایک جماعت وجود میں آئی, آپ کے کچھ اصحاب آپ کے کچھ ساتھی تیار ہو گئے. پھر اللہ کی طرف سے آپ کو حکم ہوا کہ اب کھلی تبلیغ کیجئے, اب پیغام عام دیجئے, اب اہل شرک کے شرک کا رد کیجئے, ان کے معبود جو معبودان باطلہ ہیں ان کی جھوٹی بنائی ہوئی تقدیس کی چادر کو تار تار کیجئے, کھل کر پیغام دیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ حکم مالک کی طرف سے نازل ہوا, وانذر عشیرتک الاقربین, اپنے قریب ترین رشتہ داروں کو عذاب الہی سے ڈرائیے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام اس آیت کے نزول کے بعد آپ نے بنی ہاشم کو جمع کیا, ان سے کہا میں تمہاری طرف خصوصاً اور تمام لوگوں کی طرف عموماً اللہ کا پیغام لانے والا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. اللہ کی قسم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت جائز نہیں ہے, اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے, معبود برحق صرف اللہ ہے, میں اس کا سچا رسول ہوں, اس کی عبادت کرو, میری اتباع کرو, وہ ہمیشہ کی جنت میں ہے. اس پر ابو طالب نے کہا نہ پوچھو ہمیں تمہاری مدد کرنا کتنا عزیز ہے پسند ہے, تمہاری نصیحت کس قدر قابل قبول ہے, ہم تمہاری بات کو کس قدر سچی جانتے ہیں, یہ تمہارے والد کا خان وادہ جمع ہے, میں بھی ان میں سے ایک فرد ہوں, ہاں اتنا فرق ہے مجھے آپ کی مدد کرنا زیادہ پسند ہے, میں ان میں پیش ہوں آپ کی مدد کے لیے, تمہیں جس بات کا حکم دیا گیا ہے اسے انجام دو, اللہ کی قسم میں تمہاری مدد کرتا رہوں گا, لیکن ہاں ایک بات ہے, مجھے عبد المطلب کا دین چھوڑنا اچھا نہیں لگتا, میں تمہاری بات کو پسند کرتا ہوں, تمہاری دعوت کو پسند کرتا ہوں, تمہارے پیغام کو سمجھتا ہوں, تمہاری مدد کروں گا, تمہارے ساتھ ہوں, پیش ہوں, ایک مسئلہ ہے کہ مجھے اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑنا اچھا نہیں لگتا. بات تمہاری ٹھیک ہے لیکن میں برادری سے ٹکر نہیں لے سکتا. یہ ابو طالب جو اپنی زندگی بھر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرتے رہے, آپ کے سامنے چٹان بن کر کفار کے اور آپ کے درمیان میں حائل رہے, لیکن اپنی برادری کو نہ چھوڑا, اپنے آبا و اجداد کے دین کو نہ چھوڑا. محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, آپ کا چچا آپ سے بڑی محبت کرتا تھا, آپ کے لیے بہت کچھ کیا کرتا تھا, کوئی فائدہ ہوگا؟ کہا میرا چچا جہنم کے گڑے میں تھا, میری محبت کھینچ کے اسے جہنم کے کنارے پہ لے آئی, اس کا پورا جسم آگ سے محفوظ رہے گا, اس کے پاؤں کے نیچے صرف آگ کے 2 انگارے, یہ آگ کی جوتیاں یا ٹخنوں تک آگ ہوگی جس سے اس کا دماغ ایسے کھولے گا جیسے چولہے پہ ہنڈیا ابلتی ہے.
اور وہ گمان کرے گا کہ مجھ سے بڑھ کر آباب آج کسی کو نہیں ہو رہا. سوچئے گا ذرا مذہب ابو طالب کو، پیارے حبیب کی باتوں کو مانا، تسلیم کیا، مدد کی، آپ کا دفاع کیا، لیکن کہا بات ٹھیک ہے لیکن. آج ہم میں کتنے لوگ ہیں ہمارے معاشرے میں دائیں بائیں دیکھیں جو مکمل دعوت توحید کو سمجھتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی بالکل ہم جانتے ہیں قبروں پہ سجدہ کرنا جائز نہیں ہے، ہم جانتے ہیں قبروں کا طواف جائز نہیں ہے، ہم جانتے ہیں غیر اللہ کے لیے نظر و نیاز جائز نہیں ہے، ہم جانتے ہیں غیر اللہ کے نام کی سبیل لگانا جائز نہیں ہے، ہم جانتے ہیں غیر اللہ کے نام پہ گیارہویں دینا جائز نہیں ہے، مانتے ہیں، لیکن اے تو دیکھو جی اے کر لے آتے بابا جی کی کہیں گے، خاندان کیا کہے گا، قوم کیا کہے گی، برادری کیا کہے گی. بات ٹھیک ہے لیکن ہمارے گھر میں گیارہویں تو دادا ابو دیا کرتے تھے تب سے چل رہا ہے، محرم کا علم ہمارے گھر سے پڑھ نانا کی وقت سے چل رہا ہے، ہم پوری قوم سے ٹکر نہیں لے سکتے. مولوی صاحب باتیں جو کرتے ہیں وہ ٹھیک ہے، یہ عقیدہ رکھنے والا مذہب ابو طالب پہ ہے جس کا ٹھکانہ بالآخر جہنم کی آگ ہے. پیارے حبیب کی سیرت میں اس بات کو یاد رکھیے، جب آپ نے دعوت توحید دی تین گروہ بنے تھے، ایک گروہ مذہب ابو بکر پہ تھا جس نے سنتے ہی کہا تھا آمنا وصدقنا، ایک گروہ مذہب ابو جہل پہ تھا جو ڈٹ گیا، انکار کیا، جنگے کی، لڑائی کی، ایک مذہب ابو طالب کا تھا لگتا بات ٹھیک ہے پر ماننی. سوچئے میں اور آپ کہاں کھڑے ہیں، ابو بکر کے دیے ہوئے راستے پہ یا ابو طالب کے دیے ہوئے راستے پہ؟ خیر اور بھلائی اس کے لیے ہے جو صحابہ کے برحج پہ آئے، توحید کی دعوت کو سمجھے اور پھر تسلیم کرے. بربادی، ہمیشہ کی ہلاکت، جہنم کا آخری گڑا اس کے لیے ہے جو دعوت توحید کو سن کے ماننے کی بجائے دعات اللہ کے خلاف میدان عمل میں آئے اور اس دعوت کے راستے میں رکاوٹ ڈالے. اور ہلاکت اور بربادی ان کے لیے بھی ہے جو بات کو سمجھتے ہیں، دل ان کا تسلیم کرتا ہے لیکن زبان سے اقرار نہیں کرتے، انہیں کبھی قوم کا ڈر ہوتا ہے، کبھی برادری کا ڈر ہوتا ہے. صحیح بخاری میں ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوہ صفا پہ چڑھے، آواز لگائی، اہل قریش کو اکٹھا کیا، اہل مکہ کو اکٹھا کیا، اپنی قوم والوں کے نام لے لے کے انہیں پکارا اور پھر اپنی پاکیزہ زندگی کو ان کے سامنے پیش کیا اور کہا مجھے بتاؤ اگر میں یہ کہوں کہ اس وادی میں شہ سوار ایک گروہ تیار ہے جو آپ پہ حملہ کرنا چاہتا ہے، میری بات کو مان لو گے؟ اپنی 40 سالہ زندگی ان کے سامنے بطور ریکارڈ رکھتے ہیں. پوری قوم جواب میں کہتی ہے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی مبارک زبان سے ہم نے جھوٹ کبھی سنا ہی نہیں ہے، کیسے نہ مانیں گے. سیرت نبی یہاں سے آپ پر مجھے پیغام دیتی ہے کہ دعوت کا کام کرنے والے، توحید کے پیغام کو پھیلانے والوں کے لیے لازم ہے کہ اپنی زندگی کو وہ عوام کے سامنے ایک آئینے کی طرح رکھے. یہ نہ ہو دعوت کا نام لینے والا اس کی عملی زندگی اس چیز کے تقاضے سے بہت دور ہو. کہا ہم نے تو آپ کی زبان سے کبھی جھوٹ نہیں سنا. کہا جب مانتے ہو میں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، انسانوں کے سامنے زبان حال سے پیارے حبیب کے جذبات کی ترجمانی کی جائے، جب میں انسانوں پر کبھی جھوٹ نہیں بولتا انسانوں کے رب پر کیسے جھوٹ بولوں گا؟ میں تمہیں ایک سخت عذاب کی طرف اس کا ڈرامہ تمہیں دیتا ہوں، اگر تم نے لا الہ الا اللہ اقرار نہ کیا تو کہیں تم پہ اللہ کا عذاب نہ آئے. جب مانتے ہو میں سچ کہتا ہوں تو پھر آؤ قولوا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کے قرار کر لو کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ برحق نہیں ہے، کوئی ایسا نہیں جس کو سجدے کیے جائیں، کوئی ایسا نہیں جس کے لیے رکوع کیا جائے، کوئی ایسا نہیں جس کے لیے ذبح کیا جائے، کوئی ایسا نہیں جس کی محبت کو دل کے اندر سب سے بڑا مقام دیا جائے، کوئی ایسا نہیں جس سے ایسا ڈرا جائے کہ ایسا ڈر دھرتی میں کسی اور کا نہ ہو، وہ الہ برحق ایک اللہ ہے. لات عزہ سے رشتے توڑو، بتوں سے رشتے توڑو، یہ مجبور ہے، یہ بے کس ہے، یہ بے سہارا ہے، ان کے ناک پہ تو مکھی بیٹھ گئی، اس کو نہیں اڑا سکتے، تمہاری کیا مدد کر سکتے ہیں؟ دعوت توحید کو کھل کر آپ نے اہل مکہ کے سامنے رکھا. اس پر ابو لہب وہ کھڑے ہو کر کہتا ہے تیرا سارا دن غارت ہو، کیا تو نے ہمیں اس لیے جمع کیا؟
انکار کرتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا اور آپ پہ زبان درازی کرتا ہے. جواب میں آسمان سے جواب آتا ہے تبت یدا ابی لہب وتب. مصطفیٰ کو گالی دینے والے تیرے ہاتھ ٹوٹ جائے, تو غیرت ہو, تو برباد ہو, تیرے لیے ہلاکت کا پیغام ہے. دعوت توحید کا یہ کھلا پیغام سنا تو اہل مکہ کی زندگیوں میں بے چینی کی لہر دوڑ گئی. اب وہ جوابی طور پہ کاروائی کرتے ہیں. مالک کا حکم آتا ہے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو, فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین. اے نبی آپ کو جو حکم ملا ہے وہ کھل کے سنا دیجئے, آپ کو جو پیغام لا الہ الا اللہ کا ملا ہے اس کو بیان کیجئے اور مشرکین سے اپنا رخ پھیر لیجئے. کیا معنی, ان کی پرواہ نہ کیجئے, یہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. دعوت توحید اس کو پہنچائیے, اس پیغام کو عام کیجئے. یہ جو چاہے کر لے, کچھ کر سکتے ہوگا وہی جو عرش والا اللہ چاہتا ہے. اس کے بعد پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے بتوں کی بے بسی اور بے کسی کو, ان کی خرافات کو, ان کے شرک کے واقعات کو کھل کے اس کی نفی کرنی شروع کی. مشرکین مکہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تبلیغ دین سے باز نہ کر سکے تو پھر محاورائی پہ اتر آئے. اور یہ آیت مجھے اور آپ کو درس دیتی ہے, جب آپ کو اور مجھے دعوت توحید سمجھ آ جائے, یہ پیغام میرے اور آپ کے دل میں بیٹھ جائے, پھر ہماری ذمہ داری کیا ہوتی ہے, گھر میں جا کے سو جائیں, پڑوسی کو بھی خبر نہ ہونے دیں, کسی کو پتہ نہیں لگنا چاہیے بابیاں کر رہے, کسی کو نہیں بتانا, وہ اپنے دن پہ اپنے دن پہ, ہر کسی نے اپنی قبر میں جانا ہے. میاں کیوں لڑائی لے کر کیا فائدہ ہے, آپ کے سامنے شرکیہ عقائد بیان ہوتے ہیں, بس بس چپ چپ دل کے اندر استغفار پڑھتے رہو, زبان سے کچھ نہیں کہنا. آپ کے دروازے پر بیل ہوتی ہے اور گیارہویں کی کھیر لے کے آتے ہیں, بیٹا کہتا ہے بابا سبز بگڑی والا آیا ہے گیارہویں کی کھیر لائے. بیٹا لے لو لے لو لے لو, چھت پہ پھینک دیں گے, نہیں کھائیں گے, لیکن واپس نہ کرنا, اگر واپس کی تو اس کو پتا لگ جائے گا یہ کون ہے. یہ اہل توحید کی شان ہے, یہ مصطفیٰ کے ماننے والوں کا راستہ ہے, پیارے حبیب کی سیرت سے محبت کرنے والوں کو یہی درس ملتا ہے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابل پھر اہل شرک اہل مکہ کھڑے ہو گئے, محاذرائی پہ اتر آئے. ان کی کئی صورتیں انہوں نے اپنائی. ایک صورت تو یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑاتے, نعوذ باللہ, کبھی آپ کو جھوٹا کہتے, کبھی آپ کو جادوگر کہتے, آپ کا استہزاء کرتے, کبھی آپ کو پاگل کہتے. اور ایک صورت یہ کہ آپ کی تعلیمات کو مسخ کرتے, اس کو جھوٹ جھوٹی کہانی قرار دیتے. قرآن حکیم میں مالک فرماتا ہے وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا إِفْكٌ افْتَرَاهُ وَعَانَهُ عَلَيْهِ قَوْمٌ آخَرُونَ, یہ تو محض جھوٹ ہے جو اس نے گھڑ لیا ہے اور کچھ دوسرے لوگوں نے اس کی مدد کی ہے. یہ قرآن حکیم کی آیات, یہ جھوٹی باتیں ہیں, یہ جھوٹے قصے ہیں, یہ جھوٹی کہانی ہے, اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. اور ایک صورت یہ اپنائی, ذرا اس صورت کو غور سے سنیے گا, جسے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ رضا بیان کرتے ہیں کہ نضر بن حارث نے چند لونڈیے خرید رکھی تھی. اس ظالم سردار نے کچھ لونڈیے خریدی, وہ لونڈیے ان کو پالتا, ان پہ خرچ کرتا, وہ گانا گانے والی جو ہی دیکھتا کسی کو کہ وہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف توجہ کر رہا ہے, آپ کی مجلس میں آ رہا ہے, آپ کی باتیں اس کے دل پہ اثر کر رہی ہے, تو وہ اپنی لونڈیوں میں سے ایک لونڈی کو اس کے اوپر مسلط کر دیتا, جو اس کو کھلاتی پلاتی گانے سناتی, اس کے اوپر ایسی غالب ہو جاتی کہ اس کا دل موٹتی وہاں سے. یہ کام کس کا تھا؟ نضر بن حارث کا, کفار مکہ کے ایک سردار کا, جس نے گانے والیاں خریدی ہوئی تھی اللہ کے دین سے روکنے کے لیے, قرآن سے روکنے کے لیے, اسلام سے روکنے کے لیے, قرآن کی آوازیں سے روکنے کے لیے. اے میرے بھائی, جس نے اپنے کمرے میں ڈش انٹینا لگایا ہے, کہیں اس کافر سردار والی بات آپ پہ تو فٹ نہیں آ رہی؟ جس کے گھر کے اندر ڈش انٹینے کی لعنت ہے, کیبل کی لعنت ہے, گندی فلمیں, گندے گانے, گندی سیڈیاں موجود ہیں, کیا تم وہی کام تو نہیں کر رہے جو اس کافر سردار نے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کو روکنے کے لیے حربہ اختیار کیا تھا؟ آپ کی فلمیں, آپ کے اس پروگرام کو دیکھ کر لوگ نمازوں سے غافل ہیں,
آپ کے لگائے ہوئے ڈش اینٹینے پہ آنے والے کرکٹ میچ کی وجہ سے لوگ جمعے کی نماز چھوڑ رہے ہیں, لوگ قرآن سے غافل ہو چکے ہیں. جمعرات کو کمپنی میں چھٹی ہوتی ہے اور آپ پیغام دیتے ہو صبح چھٹی ہے, کون سا ڈیوٹی پہ جانا ہے, لیٹسٹ انڈین فلم آئی ہے, آئیے چائے بھی پیئیں گے فلم بھی دیکھیں گے, آج نئی پشتو فلم آئی ہے, نئی پاکستانی فلم آئی ہے, تشریف لائیے آ کر بیٹھتے ہیں. سر صبح ڈیوٹی پہ تو جانا نہیں ہے, دو بجے تک اپنے کمرے میں بٹھا کے اپنے دوستوں کو فلم دکھانے والے اور فجر کی نماز سے ان کو محروم کرنے والے, اپنے ڈش اینٹینے پر کرکٹ میچ لگا کر اذان کے ٹائم پہ دروازہ بند کرنے والے, بوا بند کر دیو اذان دی آواز آ رہی ہے, تو شاہد افریدی بیٹنگ کر انڈیا, نمازیں پھر سونے سے پہلے پڑھ لیں گے, کیا آپ اسی مجرم والا کام نہیں کر رہے؟ یہ بظاہر چھوٹی سی بات ہے لیکن غور کرنا اس کا انجام بہت برا ہے. آپ کی تحریک, آپ کا مال, آپ کا پیسہ, آپ کا وقت, آپ کا کمرہ اگر کسی کو اللہ کے دین سے دور کرنے کا سبب ہے, آپ تو گناہگار ہے ہی ہے, اس کا بھی سارا گناہ آپ کے کھاتے میں پڑنے والا ہے. کفار مکہ نے یہ راستہ اپنایا پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت سے لوگوں کو روکنے کے لیے کہ لونڈیوں کے گانے ہوتے اور لوگ قرآن کی مجلس سے بے بہرا ہو کر وہاں پہ لگ جاتے. اسی میں قرآن حکیم کی یہ آیت نازل ہوئی, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, کچھ لوگ ایسے ہیں جو کھیل کود کا سامان اس کی بات کو خریدتے ہیں تاکہ اللہ کی راہ سے بھٹکا سکے. عبداللہ ابن عباس اللہ کی قسم کھا کر کہتے ہیں کہ اس آیت سے مراد گانے ہیں, ساز ہے. اپنے موبائل سے دوسرے کے موبائل میں فلموں کے کلپ ٹرانسفر کرنے والے بھائی, گانوں کی آواز ٹرانسفر کرنے والے بھائی, کہاں کھڑا ہے, کس کی سنت پہ چل رہا ہے؟ تیرا دل بھی کہے گا کہ یہ محمد کریم کی سیرت اور آپ کی سنت نہیں ہے, تو پھر یہ تو دل مانے گا کہ یہ اس کافر کی سنت ہے جو اسلام سے روکنے کے لیے اس حربے کو اختیار کرتا. مہادرائی کی ایک صورت یہ اپنائی کہ کچھ لو اور کچھ دو کے اصول کے تحت آپ سے کمپرومائز کر لیا جائے, کچھ باتیں ہم چھوڑ دیں, کچھ باتوں پہ سختی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ کرے, اور اس طرح آپ اپنے دین پہ لگے رہے, ہم اپنے دین پہ باقی رہے اور معاملہ چلتا رہے. قرآن حکیم میں اسی کے بارے میں ارشاد ہے, وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ, وہ چاہتے ہیں کہ آپ کچھ ڈھیلے پڑ جائیں تو وہ بھی کچھ ڈھیلے پڑ جائیں. طبرانی کی ایک روایت میں ہے کہ مشرکین مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک تجویز رکھی کہ ایک سال آپ ہمارے معبودوں کی پوجا کریں, اگلے سال ہم آپ کے معبودوں کی پوجا کریں گے. ایک سال آپ ہمارے الہوں کو پوجے, مت سوا یوس یوک کی عبادت کریں, اگلے سال ہم آپ کے الہ کی پوجا کریں گے. آٹھ دن حمید کی روایت میں اس طرح ہے کہ مشرکین نے کہا آپ ہمارے معبودوں کو قبول کر لیں تو ہم بھی آپ کے الہ کی عبادت کو قبول کر لیں گے. ایک دفعہ ان کے سامنے سجدہ ہو جائے, ایک دفعہ اللہ کے لیے سجدہ ہو جائے, کچھ لو کچھ دو. آپ نے دیکھا نہیں جہاں بھی دعا توحید حرکت میں آتے ہیں, دعوت توحید کا پیغام عام کرتے ہیں, پھر امن کمیٹی بن جاتی ہے روکنے کے لیے توحید کی دعوت کو. بس ٹھیک ہے جی, آپ انہیں کچھ نہ کہیں, آپ انہیں کچھ نہ کہیں, ایک سال میلاد کے جلوس میں آپ آ جائیں, اگلے سال آپ کے جلسے میں یہ آ جائیں گے, ایک سال میلے کے اندر آپ شرکت کر لیں, خواجہ غلام فرید کے دربار پہ کھڑے ہو کر کہہ دیں یہ سب میری آنکھوں کے تارے ہیں, اگلی دفعہ آپ بلاؤ گے اجتماع میں تو یہ سارے چل کے آ جائیں گے, مل جل کے کام کرو, کسی کو کچھ نہ کہو, تم بھی ٹھیک ہو ہم بھی ٹھیک ہیں. اور مولوی صاحب کھڑے ہو کے آواز لگا دیں کہ آپ میلاد شریف مناتے ہو چراغا کر کے, ہم میلاد مناتے ہیں روزہ رکھ کے, دونوں کا طریقہ ٹھیک ہے, تم اپنے طریقے سے مناتے رہو ہم اپنے طریقے سے مناتے رہے. قرآن حکیم کی پھر یہ آیات نازل ہوئی, سنیے, قل یا ایھا الکافرون, آواز لگایا میرے اللہ نے پیارے حبیب پر, یہ آواز پہنچائی, یہ پیغام پہنچایا, کہیے اے کافروں جن کی تم پوجا کرتے ہو ہم ان کی پوجا نہیں کرتے. ابن اسحاق کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کا طواف کر رہے کہ اسود آپ کے سامنے آیا, ولید آپ کے سامنے آیا, امیہ بن خلف آپ کے سامنے آیا, اور عاص بن وائل کہنے لگا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جسے تم پوجتے ہو اسے ہم بھی پوجیں گے, جسے تم پوجتے ہو اسے ہم بھی پوجیں گے, اور جسے ہم پوجتے ہیں اسے تم بھی پوجو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سورت نازل ہوئی, قل یا ایھا الکافرون, اے کافرو, اے غیر اللہ کے پجاریوں,
اے غیر اللہ کی عبادت کرنے والوں, لا اعبد ما تعبدون, میں اس کی عبادت نہیں کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد, نہ تم عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد, اور نہ میں عبادت کروں گا اس کی جس کی تم عبادت کرتے ہو, نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. لکم دینکم ولی دین, تمہارا اپنا دین ہے اور میرا اپنا دین ہے. سیرت کا یہ واقعہ اہل توحید کو آواز لگا کر پیغام دے رہا ہے کہ مواحد مر سکتا ہے, توحید کے مسئلے پہ اہل شرک سے کمپرومائز نہیں کر سکتا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ان کے عرصوں کے پروگرام میں شامل ہو, آپ ان کی شرکیہ مجالس کی رونق بنے اور کہیں کہ ٹھیک ہے ہم تمہارے ساتھ ہیں, تم ہمارے ساتھ ہیں, ہم اپنی مسجد میں جو چاہے کہہ لیں, تم اپنے امام باڑے میں جو چاہے کہہ لو, مل جل کے کام کر لیں. محمد کریم کی سیرت اس سے ہمارے چہروں کو روک دیتی ہے. ان کو مومن ہونے کا سرٹیفکیٹ نہیں دیا جا سکتا جو شرکی عقائد پہ زندہ ہے. شرکی عقائد پر ان کی موت ہوتی ہے. اہل ایمان برات کرتے ہیں اہل شرک سے, اہل ایمان برات کرتے ہیں اہل کفر سے, ان کے عقائد سے, ان کے معبودوں سے اپنا رشتہ توڑتے ہیں, محمد کے سچے رب سے جوڑتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کفار مکہ اس حربے میں بھی ناکام ہوئے, پھر ظلم و ستم کا دور دورہ انہوں نے کیا. پیارے حبیب علیہ السلام پر کس طرح کے مصائب ٹوٹے اللہ کے لیے غور کیجئے گا. پیارے حبیب کی دو پیاری بیٹیوں کو ابو لہب کے بیٹوں نے طلاق دی. میں پھر عقیدوں کا رشتہ سیرت سے جوڑتا جاؤں گا سمجھانے کے لیے. غور کیجئے اللہ کے لیے, آپ اپنی بیٹی کا نکاح ایسے لڑکے سے کرنا پسند کریں گے جس کے بارے میں آپ کو شک ہو کہ یہ آگے جا کے میری بیٹی کو تنگ کرے گا؟ کریں گے؟ گیا گزرا بندہ, غریب بندہ, مارا بندہ کرے گا؟ جس کے پاس عقل کا تھوڑا سا ذرہ بھی ہو وہ اپنی بیٹی کسی ایسے مرد کے نکاح میں نہیں دے سکتا جس سے یہ ڈر ہو کہ یہ میری بیٹی سے برا سلوک کرے گا. پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کہنے والوں کہ مصطفیٰ علیہ السلام کو ما کان وما یکون, جو ہو گیا جو ہونا ہے, پورا غیب کا خزانہ آپ کے پاس تھا, سارا علم آپ کے پاس تھا. محمد کریم نے ابو لہب کے بیٹوں سے اپنی دو لگتے جگر کا نکاح اس کے دو بیٹوں سے کیسے کر دیا جنہوں نے رخصتی سے پہلے ہی بڑی بدتمیزی کے ساتھ مصطفیٰ کی بیٹیوں کو طلاق دے دی. اگر نبی کو غیب کی بات کا علم ہوتا تو اپنی بیٹی کا نکاح نہ کرتے. دعوت توحید کی وجہ سے, لا الہ الا اللہ کے پیغام کی وجہ سے مصطفیٰ علیہ السلام کی دو بیٹیوں کو طلاق دی گئی. پیارے حبیب کے راستے میں ابو لہب کی بیوی کانٹے بچھا دیا کرتی, آپ کے گھر میں گندگی پھینکی جاتی. صحیح بخاری میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے, پیارے حبیب بیت اللہ کے پاس نماز پڑھ رہے, کفار کا ایک گروہ موجود, ایک ظالم کہنے لگا کون ہے جو فلاں قبیلے کے اونٹ کی اوجلی اٹھا کے لائے اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, اس پاکیزہ جسم کے اوپر ڈالتے جس سے پاکیزہ جسم کائنات میں پیدا کوئی نہیں ہوا. عقبہ نامی بدبخت ایک ظالم, ایک مجرم اٹھا اور اس اوجلی کو اٹھا کے لایا. پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں گئے تو اس ظالم نے اس گندگی کو آپ کے کندھوں کے درمیان رکھ دیا. اس کے بوجھ سے پیارے حبیب علیہ السلام اپنا سر نہ اٹھا سکے. سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا دوڑتی بھی آئی, اس گندگی کو آپ کے اوپر سے دور کیا. پیارے حبیب نے اپنے سر مبارک کو اٹھایا اور پھر اپنے اللہ کے سامنے ان ظالموں, کافروں اور مجرموں کے خلاف درخواست پیش کی اور آواز لگائی, اللہم علیک بقریش, اے اللہ ان کو پکڑ لے. پھر آپ نے نام لے لے کر کہا, ابو جہل کے خلاف اس کا نام لیا, ولید کا نام لیا, شیبہ کا نام لیا, امیہ کا نام لیا. ابن مسعود فرماتے ہیں پیارے حبیب نے جس جس کے لیے بد دعا کی تھی میں نے اس کے ناپاک جسم کو بدر کے مردہ کنویں میں گرا ہوا دیکھا. آپ کی بدعا کا اثر تھا کہ ان پہ سکتہ طاری ہو گیا, وہ ہیبت میں آ گئے کیونکہ وہ مانتے تھے کہ یہ وہ جگہ ہے یہاں جو دعا اور بدعا کی جاتی ہے اللہ قبول کر لیتا ہے.
پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سلوک کیا ہوا؟ لا الہ الا اللہ کی آوازیں پر دعوت توحید کی وجہ سے. بیٹھ جائیے بھائی, چھوڑ دیجئے اس پانی کو, بیٹھ جائیے. تقریر میں کر رہا ہوں, پیاس تو مجھے لگنی چاہیے. صحیح مسلم کے اندر سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ ایک بار سرداران قریش سے ابو جہل کہنے لگا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پیارے نبی کا نام آئے تو محبت سے کہیں صلی اللہ علیہ وسلم. آپ ایک مرتبہ کہو گے اللہ آپ پر 10 رحمتوں کا نزول فرما دے گا. یہ تمہارے سامنے آتا ہے, سجدہ کرتا ہے, اپنے سر کو, اپنے چہرے کو, خاک میں پیشانی کو رکھتا ہے. اگر میرے سامنے اس نے دوبارہ یہ کیا تو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, میں اپنے قدم سے اس کی گردن کو روک دوں گا. مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھ رہے, حالت سجدہ میں آئے, یہ ظالم, یہ مجرم اٹھا اور آگے بڑھا, پھر چیختا ہوا, دھاڑتا ہوا الٹے قدموں دوڑا. قوم والے ہنسنے لگے کہ ابھی تو بڑی باتیں کر کے نکلا تھا اور الٹے قدموں واپس دوڑ رہا ہے, واپس آ رہا ہے. کہا تمہیں کیا پتا ہے, آگ کی یہ خندق میرے اور محمد کے درمیان حائل ہوگی اور میں نے پروں والی مخلوق کو دیکھا. پیارے حبیب نے فرمایا اگر یہ قدم آگے بڑھاتا اللہ کے فرشتے اس کی بوٹیوں کو نوچ لیتے. محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ کا پیغام دیتے ہیں, آپ پر یہ ظلم ہوتا ہے, آپ کے ماتھے کو پھاڑا جاتا ہے, آپ کی بیٹیوں کو طلاق ملتی ہے, آپ کے گردن مبارک میں کپڑا ڈال کے بل دیا جاتا ہے, آپ کے دندان کو شہید کیا جاتا ہے. یہاں پہ رک کر اہل توحید کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں, غور کیجئے گا. اگر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں لا الہ الا اللہ کا پیغام دیتا ہوں, میں دعوت توحید کو پیش کرتا ہوں, اگر اس کی مخالفت نہیں ہوتی, قوم اس کی مخالفت نہیں کرتی, سب اس کو چندہ دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, قربانی کی خیالیں جمع کرانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, اس کی صندوقڑی میں ووٹ ڈالنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, تو پھر سنو وہ دعوت توحید کو دینے کے اندر سچا نہیں ہے. یہ تو وہ پیغام ہے, یہ تو وہ دعوت ہے جس کو کائنات کی افضل ترین ہستی نے دی, پیاری ترین ہستی کائنات کی, جس کی زبان سے میٹھی زبان کسی کی نہیں, جس کی اخلاق سے پیارا اخلاق کسی کا نہیں, صلی اللہ علیہ وسلم. اور لوگ ان کو مارنے کے لیے اٹھے, لوگ ان پہ ظلم کرنے کے لیے بڑھے. آج توحید کی دعوت کے دعوے دار ہو اور پھر ان کو شیعوں کے امام باڑے میں تقریر کے لیے بلا لیا جائے, میلاد کانفرنسوں میں خطاب کی دعوت دے دی جائے, تو سمجھ لیجئے وہ نام توحید کا لیتا ہے لیکن وہ توحید کی دعوت میں جھوٹ بولتا ہے. جس نے بھی دعوت توحید کو عام کیا پھر اس کے ساتھ سلوک کیا ہوتا ہے؟ سیدنا بلال ہے, مکہ کے ظالم ہیں, گلے میں رسی ڈالی ہوئی گلیوں میں گھسیٹ رہے ہیں, لیکن اس حال کے اندر بھی ان کی زبان سے ایک ہی آواز نکل رہی ہے, احد احد احد. زبان حال سے کہہ رہے ہیں مکہ والو, لات و عزا کے پجاریو, تم میرے روح اور جسم کا رشتہ توڑ سکتے ہو, لا الہ الا اللہ کی آوازیں کو میری زبان سے چھڑوا نہیں سکتے. آل یاسر پہ ظلم ہوا, پیارے حبیب آئے, ان کی حالت کو دیکھا اور کہا صبر کرو, صبر کرو, مجھ سے تمہارے رب نے تمہاری جنت کا وعدہ کر لیا ہے, تمہارا وعدہ اللہ کے ہاں جنت کی صورت میں ہے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ پر جب اس طرح ظلم کے پہاڑ ٹوٹے, سانس لینا مکہ کی گلیوں میں مشکل ہوا, تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کو اجازت دی کہ وہ ہجرت کر جائیں, حبشہ کی طرف چلے جائیں, نجاشی کے ملک میں پناہ لے لیں جہاں پہ امن اور سکون کا دور دورہ ہے. صحابہ کرام اپنا دین بچانے کے لیے, ایمان بچانے کے لیے نکل کھڑے ہوئے. نبوت کے پانچویں سال ماہ رجب میں صحابہ کرام کا یہ گروہ نکلا جس میں 12 مرد اور 4 عورتیں تھیں, اور ان کے امیر سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ, جن کی زوجہ محترمہ جو پیارے حبیب کی لخت جگر تھی وہ بھی ساتھ تھی. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام ان کو رخصت کر رہے اور فرما رہے کہ ابراہیم علیہ السلام اور لوط علیہ السلام کے بعد یہ پہلا گھرانہ ہے جو رب کے لیے نکل رہا ہے, جنہوں نے رب کے نام پہ اس کے راستے میں ہجرت کی ہے. پھر دوسری ہجرت حبشہ ہوئی, اس دفعہ 82 یا 83 مرد اور 18 عورتوں نے ہجرت کی حبشہ کی طرف.
کفار مکہ کو جب یہ خبر ملی تو وہ کوئلوں پہ لیٹنے لگ گئے غم اور دکھ کے ساتھ کہ مسلمان ہمارے چنگل سے نکل گئے، امن و سکون کے ملک میں چلے گئے۔ وہ اپنا گروہ بناتے ہیں اور گروہ بنا کر نجاشی کے دربار میں پیش ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ ہماری قوم کے نوجوان ہیں جو آبا و اجداد کے دین کو چھوڑ کر آپ کے ملک میں آگئے ہیں، ہم ان کو واپس لینے کے لیے آئے ہیں، تحفے طائف سے لدے ہوئے ہیں۔ نجاشی بلاتا ہے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کو، ان سے پوچھتا ہے ماجرا کیا ہے۔ صحابہ کرام فیصلہ کرتے ہیں کہ کچھ بھی نتیجہ نکلے ہم نے سچ کے دامن کو نہیں چھوڑنا، سچے رسول کے سچے صحابہ تھے نا، سچ کے دامن کو نہیں چھوڑنا۔ آ کر سیدنا جعفر کہنے لگے اے بادشاہ، ہم بتوں کی پوجا کرنے والے، ہم مردار کھانے والے، ہم برائیاں کرنے والے، ہم بدکاریوں میں ڈوبے ہوئے، ہم ضلالت کی آخری حدوں پہ پہنچے ہوئے، اخلاق نام کی کوئی چیز ہمارے اندر باقی نہ تھی کہ ہمارے اندر سے اللہ نے ایک رسول بھیجا۔ کہاں سے رسول بھیجا؟ ہمارے اندر سے، وہ نور من نور اللہ، وہ نور من نور اللہ، سنا ہے نا یہ آواز الصلوۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ۔ آپ نہیں مانتے جی، اللہ کے نبی اللہ کے نور سے تھے، اللہ کے نور میں سے جو چیز الگ ہوئی گی وہ نور بھی اللہ کا نور ہی کہلائے گا نا، تو پھر اللہ کے نبی نور من اللہ ہونے سے کتنے اللہ ہو گئے؟ دو ہو گئے، اللہ کا نور پھر رسول اللہ کا نور۔ یہ عقیدہ ایسے ہی کفر ہے جیسے یہودیوں کا عقیدہ کفر پہ ہے، جیسے عیسائیوں کا عقیدہ کفر ہے کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے، اسی طرح یہ عقیدہ بھی کفر ہے کہ محمد اللہ کے نور میں سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ محمد کریم بشر، انسانوں میں سے انسانوں کی طرف پیغام ہدایت لے کر آئے۔ کہا پھر وہ رسول آئے صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے ہمیں بے حیائی سے روکا، بدکاری سے روکا، ظلم سے روکا، غریبوں کی مدد کرنے کا حکم دیا، ہماری گردنوں کو بتوں کے سامنے جھکنے سے ہٹا کر ہمارے رب کے سامنے جھکانے کا حکم دیا۔ ہم اس وادی سے نکل کے اس وادی میں آئے۔ نجاشی کہتا ہے اگر تمہیں کچھ یاد ہے اس کلام سے جو کلام تمہارے نبی پہ نازل ہوتا ہے تو مجھے بھی سناؤ۔ ان کو قرآن حکیم کی آیات سنائی جاتی ہے، وہ سننے کے بعد اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، اس کے ساتھ ہی بھی رونے لگ جاتے ہیں اور پھر کہتا ہے اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، یہ وہی کلام ہے جو موسیٰ علیہ السلام پہ آیا کرتا تھا، جاؤ میرے ملک میں آرام سے رہو، سکون سے رہو، کوئی تمہیں تنگ نہ کر سکے گا۔ کفار مکہ پھر پاسا پلٹتے ہیں اور جواب میں کہتے ہیں آپ نہیں سمجھتے۔ عمر بن عاص کہنے لگا بادشاہ صاحب، یہ سیدہ مریم اور سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بہت بڑی بات کرتے ہیں۔ آپ نے پھر بلا، نجاشی نے پھر بلایا، کیا کہتے ہو؟ ان کے سامنے پیارے حبیب کے پیارے اصحاب آواز لگاتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے تھے، اللہ کے رسول تھے، اللہ کے کلیمہ تھے، جو اللہ نے پاک دامن کنواری مریم کی طرف القا کیا تھا۔ یہ سن کر نجاشی زمین سے ایک تنکا اٹھاتا ہے اور کہتا ہے اللہ کی قسم جو تم نے بیان کیا ہے، عیسیٰ علیہ السلام اس میں اس تنکے سے بھی زیادہ نہیں ہے، تم نے وہی بیان کیا جو ان کی حقیقت اور جو ان کی حیثیت تھی۔ ان کے توہوں کو لٹا دیا اور کہا جاؤ میرے ملک میں آرام کرو، جو تم میں گالی دے گا اس پہ تاوان لگایا جائے گا، اور اللہ کی قسم تمہارے ایک آدمی کے بدلے میں اگر مجھے سونے کا پہاڑ کوئی دے، میں اس سونے کے پہاڑ کو ٹھوکر مار دوں گا، تمہیں واپس نہیں لوٹاؤں گا۔ یہاں سے درس ملتا ہے توحید کی طرف دعوت دینے والوں کو، حالات کچھ بھی ہوں وہ دعوت توحید سے اپنے دامن کو نہ چھڑائیں، وہ یہ نہ کہیں کہ آپ بھی ٹھیک ہیں اور ہم بھی، جو جتنے لگا ٹھیک لگا ہے کوئی بات نہیں، آپ کا دن بھی ٹھیک ہے۔ ارے اللہ کی قسم جو یا علی مدد کا ڈارا لگاتا ہے اس کا دین حق والا نہیں ہے، وہ دین نہیں ہے جو محمد کریم لے کر آئے تھے، وہ دین نہیں ہے جس کو ماننے کی وجہ سے بلال کو مارے پڑی تھی، وہ دین نہیں ہے جس کے بیان کرنے کی وجہ سے مصطفیٰ کی دو لخت جگروں پر طلاق ملی تھی، پیاری بیٹیوں کو طلاق ملی تھی، یہ وہ دین نہیں ہے۔ اور اگر آپ کہتے ہو کہ تم بھی ٹھیک ہو، ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں، تم بھی ہمارے ساتھ نکلو، پھر سمجھ لیجئے کہ آپ
ان ظالموں سے محبت کر رہے ہیں، محمد سے بے وفائی کر رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ابو طالب کے پاس قریش واپس آتے ہیں، جب دیکھتے ہیں کہ اس میدان کے اندر بھی وہ ہار گئے تو آ کر آوازہ لگاتے ہیں کہ اپنے بھتیجے کو روکیے، یہ ہمارے الہوں کو گالیاں دیتا ہے. اور میں یہاں پہ رک کے آپ کو اللہ کا واسطہ دے کے ایک آواز، ایک بات، ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. لوگ کہتے ہیں توحید کی دعوت دینے والے گستاخ ہوتے ہیں، گستاخی کرتے ہیں، یہ بزرگوں کو گالیاں دیتے ہیں. میں کہتا ہوں ہمیں تو ایک سائڈ پہ رہنے دو، ہم تو محمد کریم کے پیارے قدموں سے اڑنے والی خاک کے ایک ذرے کے برابر بھی نہیں ہیں. اور مجھے یہ تو بتاؤ، مصطفیٰ سے پیاری زبان کسی اور کی ہے؟ مصطفیٰ سے پیارا اخلاق کسی اور کا ہے کہ آپ کو کفار مکہ نے آپ پر یہ اعتراض نہیں کیا کہ یہ ہمارے الہوں کو گالیاں دیتا ہے؟ کیا کوئی مومن سوچ سکتا ہے کہ مصطفیٰ کسی کو برا کہیں گے؟ یہودی آ کر آپ کو بدعا دیتے ہیں، السلام علیکم کہتے ہیں، آپ وعلیکم کہہ کے خاموش ہو جاتے ہیں. سیدہ عائشہ جواب میں کہتی ہے اے یہود کی جماعت، تم پہ اللہ کی لعنت ہو، تم پہ موت ہو اور ہلاکت ہو. آپ کہتے ہیں عائشہ اماں، یا عائشہ اماں، عائشہ صبر کرو، عائشہ صبر کرو، یہ کیا ہوا؟ کہ اللہ کے نبی آپ نے سنا نہیں اس ظالم نے کیا کہا ہے؟ آپ نے فرمایا عائشہ تو نے نہیں سنا، میں نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے میرے لیے ہلاکت کی بدعا کی، میں نے لوٹا دی وعلیکم کہہ کر، ان کی بدعا مردود ہو گئی، میری بدعا ان کے حق میں قبول ہو گئی. جو یہودیوں کی گالیوں کا جواب نہ دیا کرتے تھے. ابو بکر صدیق کھڑے ہیں رضی اللہ عنہ، ایک ظالم گالیاں دے رہا ہے، آپ مسکرا رہے ہیں، صدیق اکبر خاموش ہیں. صدیق اکبر نے ایک جواب میں اس کو وہ کہہ دیا جو اس نے کہا تھا، آپ خاموش ہو کے چل پڑے. ابو بکر کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب تک وہ گالیاں دیتا رہا میں خاموش رہا، آپ مسکراتے رہے، جب میں نے جواب دیا تو آپ چل پڑے. کہا ابو بکر جب تک تو خاموش رہا اللہ کا ایک فرشتہ اس کو جواب دیتا رہا، اور جب تو بول پڑا فرشتہ خاموش ہو گیا. اتنے پیارے اخلاق والے مصطفیٰ. کسی نے پوچھا سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پیارے حبیب کا اخلاق کیسا ہے؟ جواب میں کہتی ہے کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ سارا قرآن محمد کا اخلاق ہے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن لا الہ الا اللہ کا واضح کہ اللہ کے علاوہ نہ کوئی مشکل پوچھا، نہ کوئی حاجت روا، نہ کوئی غوث اعظم، نہ کوئی بری کرنے والا، نہ کوئی گنج بخش ہے، نہ داتا ہے، نہ غریب نواز ہے، نہ بندہ نواز ہے، وہ الہ ہے برحق، صرف ایک اللہ کی ذات ہے جس کو چاہتا ہے پریشانیاں ڈال دیتا ہے، جب چاہتا ہے پریشانیاں ٹال دیتا ہے، خیر بھی اس کی طرف سے آتی ہے، اگر مشکل آ جائے اس مشکل سے نجات بھی اسی کی طرف سے آتی ہے. جب یہ آواز لگایا پیارے حبیب نے تو کفار نے کیا کہا؟ یہ ہمارے الہوں کو برا کہتا ہے، ان کی عیب جوئی کرتا ہے. تو دعوت توحید دعوت ہی ایسی ہے، جب یہ کہا جائے جو زمین میں دفن ہو گیا یہ مردہ ہے، داتا نہیں ہے، یہ گالی نہیں ہے، لیکن اہل شرک کے دل پہ یہ گالی بن کے گرتی ہے. جب یہ کہا جائے سیدنا علی نے خیبر میں رب کو پکارا تھا، لوگوں تم یا علی مدد نہ کہا کرو، اہل شرک اس کو گالی سمجھتے ہیں، اور حقیقت میں یہ گالی نہیں ہے، یہ توحید کی کھلی ہوئی دعوت ہے جس کو دینے کا ذمہ داری اللہ نے میرے پیارے حبیب پہ لگائی تھی صلی اللہ علیہ وسلم. ابو طالب سے کہنے لگے اپنے بھتیجے کو روک لے، وگرنہ ہم تجھ سے وہ جنگ چھیڑیں گے کہ ہم میں سے ایک فریق زندہ رہے گا دوسرا فریق ختم ہو جائے گا. یہ دھمکی دے کر گئے. ابو طالب نے اپنے پیارے بھتیجے کو بلایا، کہا تیری قوم والے آئے تھے، اتنی سخت باتیں کر کے گئے ہیں، میرے بوڑھے کندھوں پہ اتنا بوجھ نہ ڈال جس کو میں اٹھا نہ سکوں، اتنا بوجھ نہ ڈال، میں اپنے کندھوں پہ اس بوجھ کو اٹھا نہ سکوں، مجھ پہ بھی رحم کر، اپنے اوپر بھی رحم کر. آپ نے جب یہ سنا تو دل میں یہ بات آئی کہ شاید اب چچا بھی مجھے چھوڑ دے گا، اس نے بھی اتنی بڑی بات کی. کہا چچا سنو، اگر یہ اہل مکہ میرے ایک ہاتھ پہ آسمان کے سورج کو لا کے رکھ دے، دوسرے ہاتھ پہ چمکتے ہوئے چاند کو لا کے رکھ دے، یہ انہونا کام کر گزرے، محمد لا الہ الا اللہ کے پیغام سے پھر بھی باز نہیں آئیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کہنا تھا، پیارے حبیب کی پیاری آنکھوں سے آنسو موتیوں کی طرح گرنے لگے. چچا اپنے پیارے بھتیجے کو روتا ہوا دیکھ کر برداشت نہ کر سکے، اٹھ کے سامنے آئے،
کندھوں سے پکڑا, کہا میرے بھتیجے تجھے جو حکم ملا ہے اس حکم کو پورا کر, جو جی میں آتا ہے کر, جب تک زندہ رہوں گا تیرے ساتھ رہوں گا, جب تک زندہ رہوں گا تیری مدد کرتا رہوں گا, اپنے دعوت کے پیغام کو عام کر. ابو طالب کی زندگی زندگی, کوئی بری آنکھ تیری طرف اٹھ, کوئی برا ہاتھ تیری طرف بلند نہیں ہو سکتا. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام دعوت کے اس میدان میں لگے ہوئے لا الہ الا اللہ کا پیغام دے رہے, ابو جہل مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تنہا بیٹھے ہوئے دیکھتا ہے, آپ کو برا کہتا ہے, پھر ایک پتھر اٹھاتا ہے جو آپ کے ماتھے مبارک پہ لگتا ہے, لہو نکلتا ہے, ایک لونڈی یہ منظر دیکھ رہی ہے. سیدنا حمزہ ابھی اسلام کی دولت سے محروم ہے, شکار کرتے ہوئے واپس آ رہے, شکاری لباس پہنا ہوا. وہ لونڈی کہتی ہے حمزہ تیرے یتیم بھتیجے کو ابو جہل مارے اور سر پھاڑ دے تیری زندگی کا فائدہ؟ اپنے گھر کی طرف نہیں نکلتے, ابو جہل کی تلاش میں نکلتے ہیں, حرم پاک میں پاتے ہیں, اس کے سر پہ کھڑے ہو کر اسے کہتے ہیں بزدل تو نے میرے بھتیجے کو مارا ہے, آج سے میں بھی محمد کے دین پہ ہوں اور جو تو نے کیا ہے میں تیرے ساتھ کر کے جاؤں گا. اپنے اسلحے کو بلند کر کے اس کے سر پہ ایسے مارتے ہیں کہ اس کے لہو کو نکال دیتے ہیں. ابو جہل کہتا ہے اس کو چھوڑ دو, میں نے واقعی اس کے بھتیجے سے برا سلوک کیا. واپس آتے ہیں, پیارے حبیب کو تسلی دیتے ہیں, پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فدا ہو ابی و امی, آپ کے جذبات کو زبان دی جائے. حمزہ کہہ رہے ہیں پریشان نہ ہو, تیرے دشمن کے ماتھے کو پھاڑ کے آیا ہوں. آپ کے چہرے پہ کوئی خوشی کی آثار نہیں ہے, جیسے پیغام دے رہے ہوں چچا اگر محمد کو خوش کرنا ہے تو لا الہ الا اللہ پڑھ لے, اگر میری خوشی چاہتا ہے, میرے دشمنوں کو مار آیا میں نہیں خوش, مجھے خوش کرنا ہے تو پھر اس دین پہ آ جا جس دین کو میں لے کر آیا. اللہ سیدنا حمزہ کے سینے کو کھول دیتا ہے اور ایمان وہاں پہ جگہ بنا لیتا ہے. سیدنا حمزہ کو مسلمان ہوئے 3 دن گزرتے ہیں کہ فاروق اعظم سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ مسلمان ہو جاتے ہیں. سیدنا عمر کا اسلام کفار مکہ کے لیے جس طرح چٹان ان کے سر پہ گرتی ہے اس طرح کا آوازہ گونجتا ہے. آپ کے کلمہ پڑھتے ہی مسلمان اس زور سے نعرہ لگاتے ہیں کہ اس کی گونج کافروں کے کانوں تک پہنچتی ہے, اور اسلام قبول کرتے ہی پھر اسلام کو اللہ نے عزت کیسی دی, قوت کیسی دی. مسلمان ہوتے ہی آوازہ گونجا اے اللہ کے پیارے حبیب, کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ کہا ہم حق پر ہیں. مر جائیں یا زندہ رہیں؟ کہا حق پر ہیں, مر جائیں یا زندہ رہیں. کیا یہ باطل پر نہیں ہے؟ کہا باطل پہ ہیں. مر جائیں یا زندہ رہیں؟ کہا جی مر جائیں یا زندہ رہیں. کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر چھپنا کیسا؟ پھر یہ چھپنا کیسا؟ اللہ کی قسم باہر نکلیے, حرم میں چلیے. کہا صحابہ نے پھر ہم نے 2 صفیں بنائی, ایک صف کی سرداری سیدنا حمزہ نے سنبھالی, ایک صف کی سرداری سیدنا عمر بن خطاب نے سنبھالی, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لیا. مکہ بیت اللہ میں داخل ہوئے, حرم میں داخل ہوئے. سیدنا عمر کہتے ہیں کافر ہمیں دیکھ رہے تھے, ایک طرف حمزہ تھے ایک طرف عمر تھے, اور ان کے دل کو ایسی چوٹ لگی کہ ایسی چوٹ اس سے پہلے کبھی نہیں لگی. اور ایک صحابی نے کہا تھا عمر مجھے یقین ہو گیا تیرے حق میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعا قبول ہو گئی کہ اللہ کے نبی نے دعا کی تھی اللہم اعز الاسلام بأحب الرجلین الیک, اللہ دو بندوں میں سے جو تجھے زیادہ پیارا ہے اس کو اسلام کی دولت دے اور اسلام کو اس کے ساتھ عزت دے, عمر ابن خطاب دے دے یا عمر ابن حشام دے دے. تو سیدنا عمر کے آنے سے اسلام کو عزت ملی, شیطان رسوا ہوا. آج بھی اگر دیکھنا ہے تو شیطانی ٹولے کو عمر کے نام سے اتنی ہی دشمنی ہے جتنی ابو جہل کو دشمنی تھی. شیطانی ٹولہ جہاں سے گزرتا ہے اگر باب عمر کا بورڈ نظر آ جائے تو شیطان وہاں سے گزر سکتا؟ ویسے ہی ڈرتا ہے جیسے اس دور میں ڈرتا تھا. یہ عمر فاروق ہے, جب مسلمانوں کو لے کے نکلے کہا اس دن رسول اللہ نے مجھے فاروق کا لقب عطا فرمایا رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. قریش مسلمان ہونے والوں پر ظلم کیا کرتے تھے. سیدنا عمر کہتے ہیں جب میں مسلمان ہوا میں نے سوچا سب سے پہلے خبر کس کو دوں, میں ابو جہل کے گھر میں پہنچا,
اس کا دروازہ بجایا. اس نے کہا اہلن و سہلن کیسے آنا ہوا؟ کہا تجھے یہ پیغام دینے کے لیے آیا ہوں کہ میں محمد پر ایمان لے آیا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. اس نے اپنے دروازے کو بند کیا, بد دعائیں دی, پھر میں اپنے ماموں کے گھر گیا, اس کے دروازے کو بجایا, اس کو یہ پیغام دیا, اس نے بھی دروازے کو بند کر لیا. یہ دعوت کا انداز ہے, یہ پیغام ہے اہل توحید کے لیے. جب آپ کے دل میں لا الہ الا اللہ کی اہمیت جاگ گئی, پھر محرم کا حلوہ اپنے گیٹ پہ اس لیے وصول نہ کرو کہ لوگ کیا کہیں گے, لوگ بھاڑ میں جائے, ارے یہ تو دیکھو عرش والا کیا کہے گا. اہل شرک سے محبت کرنے والوں, اہل شرک کو بیٹیوں کا نکاح بڑی محبت سے دیں. کوئی گال نہیں جی, کوئی گال نہیں ہے, تھے ڈاکٹر, انجینئر, پروفیسر, مالدار, کار کوٹی, کھاندا پیندا بندہ ہے, پھر اسی جاٹا ہے, بھی جاٹا قوم بھی مل گئی, ہم سید ہیں تو یہ بھی سید ہے, برادری بھی مل گئی. اسے کہا جائے یہ ہے کون, یہ قبروں پہ سجدہ کرنے والا, یہ غیر اللہ کو مشکل کشا سمجھنے والا, یہ مردوں کی درگاہ کا نمک چاٹ کے یہ سمجھنے والا, بچہ بولتا نہیں تھا, طوطے شاہ کا نمک چٹایا ہے, اب بولنے لگ جائے گا. جی کوئی بات نہیں, اگر وہ شرکی عقائد پہ ساڈی کڑی بڑی پڑھی لکھی ہولے ہولے ٹھیک کر ہی لے گی, اور اگر ٹھیک نہ ہوا تو موحدہ کی گود سے مشرک جنم لیں گے, تیری جہنم میں جانے کے لیے یہ ایک گناہ کافی نہیں رہے گا. اس موحدہ کی آوازے کا کیا جواب دو گے جو قیامت کے دن تمہارا گریبان پکڑے گی کہ اس نے کار کوٹھی بنگلہ تو دیکھا, دنیا کی چودراہٹ تو دیکھی, لا الہ الا اللہ کو نہیں سمجھا, اس کی اہمیت کو نہیں جانا, میرا نکاح ایک مشرک سے کیا, ایک بتعقیدہ سے کیا, مجھے اس کا جواب چاہیے, تو قیامت کے دن رب کے دربار میں کیا جواب دو گے؟ فاروق اعظم رضی اللہ رضا کے آنے سے ایسی عزت ملی, مسلمانوں کو ایسی قوت ملی کہ کافروں کے دل مردہ ہو گئے. سیدنا عمر کہتے ہیں اے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام, اب ہم باہر نکل کے اللہ کی عبادت کریں گے, اب چھپ کر عبادت کا سلسلہ نہیں ہوگا. قریش اپنا ایک اور حربہ اختیار کرتے ہیں, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنا ایک نمائندہ بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں جاؤ باتیں کر کے آؤ, کوئی ایسا حل تلاش کر کے آؤ کہ یہ توحید کی دعوت سے رک جائے. ابو الولید آتا ہے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھتا ہے, کہتا ہے میں آپ کے سامنے چند باتیں پیش کرنے لگا ہوں, سن لیجئے, ہو سکتا ہے آپ کے لیے کوئی قابل قبول ہو, قابل عمل ہو, آپ ایک بات کو مان لیں. پہلی بات یہ ہے جس دین کو آپ لے کر آئے ہو, جس پیغام کو آپ لے کر آئے ہو, اگر اس کا مقصد مال جمع کرنا ہے تو آج سے اپنی دعوت کو بند کر دیں, ہم اتنا مال اکٹھا کر دیتے ہیں کہ عرب کے سب سے مالدار آدمی آپ بن جاؤ گے. دوسرا حل, اگر یہ نہیں مانتے, اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کو عزت اور مرتبہ دیا جائے, ہم پورے عرب کا سردار آپ کو بنا دیتے ہیں. اگر بادشاہ بننا چاہتے ہو تو ہم آج سے آپ کو اپنا بادشاہ چن لیتے ہیں, اور اگر تمہارے پاس جو یہ وحی آتی ہے, اگر یہ جن بھوت آتا ہے اور تم جادو کے اثر میں مبتلا ہو گئے ہو, تو پھر ہم کسی کاہن کو بلاتے ہیں جو تمہارے اس جن بھوت کو بھگا دے. کیا شرطیں پیش کی؟ اگر مال چاہیے تو مال دیتے ہیں, عزت چاہیے تو عزت دیتے ہیں, بادشاہت چاہیے تو بادشاہت دیتے ہیں, اگر دم جھاڑا کروانا ہے تو اس پہ بھی جتنا خرچ آئے گا وہ بھی ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. اے توحید کی دعوت دینے والوں, اے لا الہ الا اللہ کا آوازہ سن کر آگے سنانے والوں, قیامت تک یہ حملے آپ پر ہوتے رہیں گے, لیکن کبھی ان چیزوں کو اپنے راہ میں ایسے پاؤں کی زنجیر نہ بنا لینا کہ ان میں گرفتار ہو کے تم لا الہ الا اللہ کے پیغام سے ہٹ جاؤ. سوچئے جو عیسائیوں کے چرچ میں جا کے کیک کاٹے, اس کے اکاؤنٹ میں سوائے ڈالر نہیں تو اور کیا آئے گا؟ صحیحوال کے چرچ میں کھڑا ہو کر عیسائیوں کے ساتھ کیک کاٹ رہا ہے, یا طاہر القادری صاحب منہاج القرآن میں عیسائی پادریوں کو بلا کر کیک کاٹ رہے ہیں, یہ مال کے لیے ایمان کا سودا نہیں تو اور کیا ہے؟ Thank you.
پوری دنیا کو یہ میسج دے رہی ہے کہ مسلم مسیحی برادری ایک ہیں اور وہ امن پر بلیو کرتے ہیں. محترم بشپ ڈاکٹر اینڈریو فرانس، یور ایکسلنسی شیخ السلام ڈاکٹر طاہر صاحب، خواتین، بہت ہی مہمان نگرامی، دیر آر ٹو ٹائپس آف اسپیچز، اے شارٹ اسپیچ اینڈ اے لانگ اسپیچ. آئی ول ٹیک بوتھ. شارٹ اسپیچ از، ڈاکٹر صاحب اینڈ آل آف یو، تھینک یو سو مچ. And the long speech is, thank you very much. It is a time for Christmas, time for celebration, time to meet one another. اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین. آپ کو بہت بہت نیا سال اور کرسمس مبارک. یہ تو رسول اللہ کو پیش کیا گیا تھا، مال لے لیجئے، اپنی دعوت سے باز آ جائیے. آپ فکر خمینی سیمینار میں خطاب کرتے ہیں، مائدہ یہ ہوا آپ نے مال لے لیا ہے، ایمان بیچ دیا ہے. اگر آپ کو عزت چاہیے، چودراہٹ چاہیے، بادشاہت چاہیے، جمہوریت کے الیکشن میں حصہ لینے والوں، تم اس الیکشن میں حصہ لیتے ہو ایم این اے کی کرسی لینے کے لیے، ایم پی اے صاحب کی کرسی میں بیٹھنے کے لیے، چودراہٹ کے لیے تم نے ایمان کا سودا نہیں کیا. تمہارے جلسوں کے اندر یا علی مدد کے نعرے لگتے ہیں، یا رسول اللہ مدد کے نعرے لگتے ہیں. تمہارے جلسوں کی ابتدا، ان احتجاجی جلوسوں کی ابتدا حجویری کی قبر سے ہوتی ہے، درباروں سے ہوتی ہے. تم اس کے اندر بھی شریک ہوتے ہو اس نام پہ کہ سیاست کرنی ہے، الیکشن میں کھڑے ہونا ہے. یہ تو رسول اللہ کو پیش کیا گیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. جب اس کے آخر نے اپنی ساری باتیں کر لی، پیارے حبیب علیہ السلام نے فرمایا، ابو الولید فارغ ہو گئے؟ کہا جی میں فارغ ہو گیا. کہا میری بھی سنو. کہا آپ سنائیے، میں آپ کی سنتا ہوں. پیارے حبیب علیہ السلام نے فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم، تنزیل من الرحمن الرحیم، حامیم یہ رحمان الرحیم کی طرف سے نازل کی ہوئی ہے. کتاب فصلت آیاتہ قرآنا عربیا لقوم یعلمون، ایسی کتاب جس کی آیات واضح تفصیل کے ساتھ بیان کی گئی، اس حال میں کہ قرآن عربی زبان میں، اس قوم کے لیے جو جانتی ہے. آپ تلاوت کرتے رہے، ابو الولید سنتا رہا. جب آپ اس آیت پہ پہنچے، فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ، بس اگر یہ منہ موڑے، روگردانی کرے، تو تم کہہ دو میں تمہیں عاد و ثمود کی کڑک کی طرح کی ایک آواز سے ڈراتا ہوں، اس کے خطرے سے آگاہ کرتا ہوں. یہ سننا تھا، ابو الولید تھرا کے کھڑا ہو گیا، پیارے حبیب کے پیارے منہ مبارک پہ ہاتھ رکھا، کہا میں قرابت کا واسطہ دیتا ہوں، میں آپ کو اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، آپ ایسا نہ کہیں. وہ ڈرتا تھا کہ پیارے حبیب کی زبان مبارک سے یہ جملے نکلے، کہیں وہ کڑک ابھی ہمیں آ کر نہ پکڑ لے. کفار جب اس مسئلے میں بھی فیل ہو گئے، ابو الولید واپس لوٹا تو سرداران قریش نے کہا، یہ جو چہرہ لے کر گیا تھا اس چہرے سے واپس نہیں آ رہا.
اس حربے کے اندر بھی ناکام ہو گئے تو انہوں نے ظلم کا ایک اور راستہ اختیار کیا کہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے خانوادے سے انہوں نے بائیکاٹ کیا, بنو ہاشم سے بائیکاٹ کیا, اور یہ اعلان کیا نہ تم سے شادی کی جائے گی, نہ بیاہ کیا جائے گا, نہ کچھ بیچا جائے گا, نہ کچھ خریدا جائے گا, نہ میل ملاقات ہوگی, نہ تعلق ہوگی. یہ معاہدہ لکھ کر بیت اللہ پہ ٹانگ دیا گیا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم 3 سال تک شیب ابی طالب کے اندر محصور ہو گئے. ابو طالب اپنے خانوادے کو لے کر پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اس گھاٹی کے اندر موجود ہے. رات ہوتی ہے, آپ اپنے بستر پہ لیٹ جاتے ہیں, رات کا ایک پہر گزرتا ہے. پیارے حبیب فرماتے ہیں مجھے کوئی اٹھانے والا اٹھاتا ہے, میری آنکھ کھلتی ہے تو سامنے اپنے چچا کا چہرہ نظر آتا ہے. کہتے ہیں بھتیجے اپنے بستر سے اٹھ جا, میرے بیٹے کے بستر پہ لیٹ جا. تو میرے بیٹے کے بستر پہ لیٹ جائے, میرا بیٹا تیرے بستر پہ لیٹ جائے. اگر کافر تجھ پہ رات کو وار کرے اے محمد تو بچ جائے, میرا بیٹا قربان ہو جائے صلی اللہ علیہ وسلم. ایسی محبت پیارے حبیب سے, اتنا پیار پیارے حبیب سے کہ اپنے بیٹے کی قربانی دینا منظور ہے, پیارے حبیب پہ آنچ آنا منظور نہیں ہے. لیکن اے بھائیو اگر اس محبت کے اندر اطاعت کا جذبہ شامل نہ ہو تو یہ محبت بھی فائدہ دے سکتی نہیں. یہ محبت کی انتہا ہے کہ تو میرے بیٹے کے بستر پہ, میرا بیٹا تیرے بستر پہ, اگر دشمن وار کرتا ہے تو بچ جائے بیٹا مر جائے, اس سے بڑھ کر بھی کوئی محبت ہوگی؟ لیکن اگر ایمان نہ ہو, اگر ایمان پلے میں نہ ہو تو خالی محبت کا نعرہ. آج کہتے ہیں جی آپ عید میلاد کا جشن نہیں مناتے, آپ کو محبت نہیں ہے, ہمیں محبت ہے. دیکھو ابو لہب کو محبت تھی, اس نے صوبیہ کے کو یہ خبر لانے پہ آزاد کر دیا. ہم جواب میں کچھ نہیں کہتے سوائے اس جملے کے صوبیہ کو آزاد ابو لہب نے کیا. تم مذہب ابو لہب پر ہو, ہم مذہب ابو بکر پہ ہیں. اس کو لونڈی آزاد کرنے کے باوجود جہنم سے چھٹکارا نصیب. ابو بکر ایمان لے کر آئے, لا الہ الا اللہ کو تسلیم کیا, پھر محبت کی, ایمان کے بعد کی محبت وہ جنت میں داخل کرتی ہے. ایمان کے بغیر محبت جنت کا روح دکھا سکتی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر 3 سال کا عرصہ گزارتے ہیں. حالت یہ ہے کہ پتے چبانے پڑ رہے, عورتوں کی آہ و بکا, بچوں کا رونا وادی سے باہر تک سنائی دے رہا. اور پھر یہ معاہدہ اللہ کی رحمت سے ختم ہو جاتا ہے, اس معاہدے کو دیمک چاٹ جاتی ہے. ابو طالب موت کی طرف سفر شروع کرتے ہیں. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پہ ایک بہت بڑا غم ٹوٹتا ہے. ابو طالب کی موت کی بیماری ہے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پہنچتے ہیں, اپنے چچا کے سرحانے بیٹھتے ہیں, ابو جہل بھی موجود ہیں, اور کہتے ہیں یا عمی قل لا الہ الا اللہ, چچا ایک بار میرے کان میں لا الہ الا اللہ کہہ دے, قیامت کے دن اللہ کے دربار میں تیرے پڑے ہوئے اس جملے کو میں پیش کر کے اللہ کے ہاں سفارش کروں گا. ابو جہل فوراً بولتا ہے عبد المطلب کی ملت کو چھوڑ دو گے؟ پیارے حبیب اپنے آوازے کو دہراتے ہیں, چچا غور کیجئے گا, پیارے حبیب موجود ہیں, ابو طالب کے سرحانے پر موجود ہیں, پیارے حبیب کی نظریں ابو طالب کے چہرے پہ ہیں. اس کو کہہ رہے ہیں کان میں ہی کہہ دے لا الہ الا اللہ, منت بھی کر رہے, سماجت بھی کر رہے, پاس بھی بیٹھے ہوئے ہیں, نظر کرم سے دیکھ بھی رہے ہیں, اور اب تو ابو طالب کی زبان سے آخری جملہ کیا نکلتا ہے, علی دین عبد المطلب, میں اپنے باپ کے دین پہ, میں اپنے باپ کے دین پہ, اور روح پرواز کر جاتی ہے. آج کیا درس دیا جاتا ہے, نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں. آج تجھے نہیں مانتے, ایک صوفی صاحب کی کتاب پڑھ رہا میں, میرے پاس موجود ہے, وہ اس میں قصہ لکھتے ہیں. کہا ایک ان کے مرید کی شادی ہو گئی, رات کو بیگم کے حجرے میں پہنچا تو بیگم نے کہا دور ٹھہریے وہیں پہ, میرے قریب آنے کی اجازت نہیں ہے. کہا کیوں, ہم تو میاں بیوی ہو گئے ہیں. کہا آپ حافظ قرآن نہیں ہو, میں حافظہ ہوں, جب تک قرآن حفظ نہیں کرو گے میرے نزدیک نہیں آنے دوں گی. میں کہا بھیا پھائے لگ گیا, میں تو ویاہ کر کے بھی اویں دا اویں بھاگا اپنے پیر صاحب کے پاس, پیر جی کچھ نہیں ہوا. کہا کیوں؟ کہا اس نے روک دیا کہ تو حافظ قرآن نہیں ہے. کہا کوئی بات نہیں, ایک دن اور گزار,
और फजर की नमाज मेरे दाएं तरफ आके पढ़ना। ने कहा अच्छा ठीक है। फजर की नमाज आए दाएं तरफ पढ़ी, पीर साहब ने सलाम फेरा, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, उस पर नजर पड़ी, पूरा कुरान उसके दिल में चला गया। इधर जितने खड़े थे सारे हाफिज़े कुरान हो गए, इधर का अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, इधर जितने खड़े थे सब नादरा पढ़ने वाले हो गए। मैं यही बदनसीब सड़े भी इधर खलो जाते, हाफिज बन के फिर हुजरे में पहुंच गया कि पूरा कुरान टेस्ट ले ले, अब हाफिज हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ। ये किस्से हैं, ये कहानियां हैं। एक और साहब सवाने कासमी के अंदर किस्सा लिखते हैं कि फजर की नमाज पढ़ रहा था, अचानक मेरे सीने पे इल्म का ऐसा समंदर गुजरा कि मैं दहल के रह गया, करीब था कि मर जाता। वो जितना इल्म आया था जीवे आया सी ओवे निकल गया। सलाम फेरा, फारिग हुआ, सोचा ये हुआ क्या है, तो मुराकबा किया। मुराकबे में पता लगा कासिम ननौतवी साहब, कासिम ननौतवी साहब ननौतवा में बैठ के उन्होंने सिर्फ मेरी तरफ तवज्जो ही की थी, और उस तवज्जा से उनके अंदर जितने अलूम का समंदर था वो सारा मेरे सीने पे आ। ब्लूटूथ नहीं है, बटन दबाया सारा ट्रांसफर, बटन दबाया सारा कैंसल। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ। ये समझने वालों के बुजुर्गों की नजर पड़ते ही वो चोर को वली बना देते हैं, वो जानी को वलीउल्लाह बना देते हैं, वो एक नजर डाल दे तो खलास। एक साहब लिखते हैं कि एक रंडी खड़ी थी दरवाजे पे, पीर साहब गुजरे घोड़े पे बैठ के, अरवाह सलासा के अंदर ये वाकया मौजूद है। पीर साहब ने सिर्फ उस रंडी पे एक नजर डाली, एक नजर डालने की देर थी कि वो आकर घोड़े के सूंड को पकड़ के रोने लगी। कहा पीर साहब तौबा करती हूं आपके हाथ पे। अरे पीर के एक नजर से कुरान का हाफिज बन गया, जानिया वलिया बन गई, मुझे बताओ मुस्तफा की नजरें भी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जुबान मुबारक हरकत में भी आ रही है, मिन्नत भी कर रहे हैं, चचा एक मरतबा कह दे ला इलाहा इल्लल्लाह, एक मरतबा कह दे, वहाजुलक बिहि इंदा रब्बी यौमल कियामा, तेरा एक मरतबा कहना, मैं क्यामत के दिन उसको अल्लाह के दरबार में बतौर सिफारिश पेश करूं। ना नजर काम आई, ना तवज्जा काम आई, ना मिन्नत काम आई, क्यों? दिल को फेरना किसके हाथ में है? अर्श वाले अल्लाह के हाथ में है। पीरों की नजरों से कुछ होता, जिसको अल्लाह हिदायत देता है, माली चाहे रूम से आए हुए सुहेब को हिदायत दे दे, हबशा से आए हुए बिलाल को हिदायत दे दे, मालिक ना चाहे जिसकी गोद में नबुवत खेलती रही उसको तौहीद से महरूम रखे। प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम मिन्नते करते रहे, लेकिन चचा ने कलमा ना पढ़ा। इस पर आपने कहा, मैं उस वक्त तक आपके लिए रहमत की दुआ, मगफिरत की दुआ, करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने करीबी थे अबू तालिब, आपकी दावत में आपका साथ देने वाले, कुरान ने मना कर दिया मुशरिकों के लिए मगफिरत की दुआ। आज तौहीद का नाम लेने वाले भी कहते हैं कि नहीं, ये जितने मरे हैं लड़ते भिड़ते मरे हैं, अगरचे वो मुशरिक है लेकिन हम उनको शहीद मानते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर कुरान हकीम की ये आयत नाजिल हुई, इन्नका ला तहदी मन अहबबत, ए प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम, जिसको आप हिदायत देना चाहे दे सकते, जिसको आप हिदायत देना चाहे। पीर की नजरों में कमाल कहां रहा, कुरान तो प्यारे हबीब से कह रहा है जिसको आप हिदायत देना चाहे नहीं दे सकते, लेकिन जिसको अल्लाह चाहता है वह हिदायत से सरफराज करता है। अबू तालिब की वफात का गम तो प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम पे था ही था, कि सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी कुछ दिनों के बाद दारे मुफारकत दे के इस जहां से अगले जहां में चली गई। प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम को सैयदा से बहुत प्यार था, कोई भी खुशी का मौका आता तो उनकी सहेलियों को पहले हदिया भेजते। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मोमिनों की माँ कहती है, प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम आप खदीजा से इतना प्यार करते हैं, उसको इतना याद रखते हैं, ईद का मौका भी आता है तो उसकी सहेलियों को हदिया भेजते हैं। कहा आयशा तो खदीजा को नहीं जानती, जब लोग मुझे झुटलाया करते थे मेरी तस्दीक किया करती थी, लोग मुझे मारा करते थे मेरे जख्मों पे मरहम लगाया करते थे। प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम पे दूसरा गम आपकी वफात से आया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत के 10वें साल माह शवाल में मक्का से ताइफ की तरफ सफर किया। ये कहने वालों के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर नाजिर हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी गैब की कुंजियां मिली हुई थी, आप सब गैब जानते थे, मैं आपके सामने दलील के तौर पे आपका ये सफर रखना चाहता। अहले ताइफ के पास अल्लाह के प्यारे हबीब क्यों गए? अहले मक्का नहीं मान रहे, मैं अहले ताइफ को दावत देता हूं, हो सकता है वो मान ले,
آپ گئے یا نہیں گئے؟ گئے. پھر ظالموں نے ظلم کیا اور واپس لوٹے؟ صحیح بات ہے. یہ جو حاضر ناظر ہو نہ جایا کرتا ہے نہ آیا کرتا ہے. آپ تو گئی بھی تھے اور واپس بھی آئے. حاضر ناظر کی کہانی سنانے والو, چندے کے موقع پہ اس عقیدے کو بھول جانے والو, قادری صاحب اپنا خواب بیان کرتے ہیں کہ میں کراچی میں موجود ہوں, اللہ کے نبی کراچی آئے ہوئے اور کہنے لگے پاکستان والوں نے بلایا تھا, میرا استقبال نہیں کیا, میں ناراض ہو کے جا رہا ہوں. قادری صاحب نے پاؤں پکڑ لیا کہ نہیں جانے دیں گے. کہا اچھا پھر میری شرط ہے تم میرے میزبان بن جاؤ, میں یہاں پہ رک جاتا ہوں. کہا جی میزبان تو بن جاتا ہوں, مارا بندہ میں دے گا کتوں لوگوں سے چندہ وصول کرنے کے لیے. کہا میرے پاس تو کچھ ہے نہیں, کرنا کیا ہے؟ کہا کرنا کیا ہے, ہوٹل تمہارے ذمے, روٹی تمہارے ذمے, پاکستان میں جہاں سیر پہ جاؤں گا اس کی کرایہ ٹیکسی تمہارے ذمے, مدینہ واپس جاؤں گا ریٹرن ٹکٹ تمہارے. بار بار دروازے نہیں, میں اب واپس جانے کا فیصلہ کر چکا ہوں. مجھے بڑا دکھ دیا انہوں نے, یہ اصرار کے ساتھ فرما رہے ہیں اور میں روتا جا رہا ہوں, قدم میں نے پکڑے ہوئے ہیں, کرتا ہوں حضور نہیں جانے دیں گے, حضور نہیں جانے دیں گے, حضور آپ کیوں فرمائے, نظر ثانی فرما دے. بڑی دیر رونے التجا کرنے کے بعد آقا کی طبیعت مقدسہ میں کچھ پیار آتا ہے, شفقت آتی, غصہ مبارک بڑا ٹھنڈا ہوتا ہے. بہت فرماتے ہیں طاہر اگر مزید پاکستان میں مجھے ٹھہرانا چاہتے ہو تو اس کی صرف ایک شرط, مجھے اب پاکستان میں مزید ٹھہرانا چاہتے ہو تو صرف ایک شرط, تم اس شرط کے پورا کرنے کا وعدہ کر لو, میں وعدہ کرتا ہوں. میں نے عرض کیا حضور فرمائے تو صحیح, وہ شرط کیا ہے؟ وہ شرط کیا ہے؟ جو کچھ ہو سکا ہم کریں گے. آپ فرماتے ہیں طاہر اگر چاہتے ہو کہ میں پاکستان میں رک جاؤں تو شرط صرف یہ ہے کہ میرے میزبان تم بن جاؤ. میرے میزبان تم بن جا, پھر رکتا ہوں یہاں, یاد کرتا ہوں آقا مجھے انکار نہیں, بڑی عادت ہے پر میں اس قابل کا ہوں, میں تو بڑا کمزور اور ناتواں آدمی ہوں, حضور میں میزبانی کیسے کر سکا, مجھ سے کیسے میزبانی ہوگی؟ فرماتے ہیں بس شرط ایک ہے, تم مجھ سے وعدہ کر لو, مجھے وعدہ کر لو میری میزبانی کا, تو تنہا تم وعدہ کر لو پھر میں رکنے کا وعدہ کر لیتا ہوں. میں رو رو کے ہاتھ جوڑتا ہوں اور کرتا ہوں حضور میں نے آپ سے وعدہ کر لیا, میں میزبان بنتا ہوں حضور کا. فرماتے ہیں طاہر تم نے وعدہ کیا تو میں بھی وعدہ کرتا ہوں کہ رک جاتا ہوں. اور فرمایا کہ میں مزید 7 دن اپنا قیام پاکستان میں تمہارے کہنے پہ کر لیتا ہوں, 7 دن مزید رہوں گا یہاں. کتنا؟ فرمایا 7 دن مزید یہاں رہنے کا وعدہ کر لیتا ہوں. اب میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ 7 دنوں سے مراد کیا ہے, وہ کتنی مدت ہے یہ وہی جانتے ہیں, اس کی تفصیل معلوم نہیں ہے مجھے. 7 دنوں سے مراد کتنی مدت؟ فرمایا 7 دن میں رکتا ہوں تمہاری میزبانی میں, ان کا حضور مجھے منظور ہے. پر یہ کیسے ہوگا سب کچھ؟ فرمایا تمہیں حد کر لو بس, سب انتظام ہو جائے گا, سب انتظام ہو جائے گا. پھر مجھ سے فرماتے ہیں ایک بات اور وعدہ کرو مجھ سے, میرا ٹھہرنے کا انتظام بھی تم نے کرنا ہوگا, میرے کھانے پینے کا انتظام بھی تمہارے سفر ہوگا,
پاکستان میں جہاں کہیں آؤں گا جاؤں گا وہ ٹکٹ اور انتظام آمد و رفت بھی تمہارے سے پر دوں گا, اور جب واپس مدینہ جانا ہوگا تو مدینے تک کا ٹکٹ بھی تم لے کر دو گے, یہ سارا انتظام تمہارے سے پر دوں گا, یہ وعدہ کر لو. میں نے عرض کیا حضور یہ سارا وعدہ ہو گیا. فرماتے ہیں پھر میرا وعدہ ہے کہ میں 7 دن یہاں رک جاتا ہوں. اس وقت مجھے آقا نے فرمایا کہ تم اپنا ادارہ منہاج القرآن بناؤ, میں تم سے وعدہ کرتا ہوں تمہارے ادارے میں آؤں گا. فیصلہ کر سکتے کہ جو شخص اس طرح وعدہ کر چکا ہو اسے سفر تنہائی کیوں نہ کرنا پڑے, وہ کیسے پھر سکتا ہے؟ میرا تو ایمان جاتا ہے, ایمان کا مسئلہ ہے. اور یہ جو کچھ پاکستان میں ہو گیا ہے دین کے ساتھ, یہ کیا سب اس امر کی طرف اشارہ نہیں تھا؟ جی اس امر کی طرف, یہ ہے پاکستان. سب کو زیادہ نے برسنا ہے, انہوں نے مجھے بڑا دکھ دیا ہے. دوستو مبارک ہو آپ کو کہ ان سب کے کیے کرتے کے بعد اب میزبانی حضور نے اپنی آپ کو سپرد کی ہے, اس منہاج القرآن کو سپرد کی ہے میزبانی, اور وعدہ لیا ہے آپ کی طرف سے, وعدہ لیا ہے اس میزبانی کا. کیا مراد ہے اس میزبانی سے؟ کیا اسلام کا نفاذ مراد نہیں ہے؟ اسلام کا, کیا اس سے مراد اسلام کا نفاذ نہیں ہے؟ اسلامی انقلاب نہیں ہے؟ کیا اس کے علاوہ کچھ؟ اس لیے دوستو اگر ہم اپنا تن من دھن اسلامی انقلاب کے لیے نہیں لٹاتے تو ہمارا ایمان جاتا ہے. ہمیں سب کچھ لٹا دینا ہے. میں تو آقا سے وعدہ کر چکا ہوں, آپ وعدہ کرتے ہیں. دن کا ارشاد جس کا مفہوم واضح طور پہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ اس سے مراد کتنی مدت ہے, مگر یہ قیام مشروط ہے. یہ قیام مشروط فرمایا ہے 7 دنوں سے, چاہیں تو بڑھا دیں چاہیں گزا دیں. کیا معلوم میزبانی نہیں پسند آئے یا نہ. ڈر لگتا ہے کہ بڑا اونچا مہمان ہے کہیں ناراض نہیں. یہ مشروط وعدہ ہے, اس لیے ہم طویل وقت کے انتظار کے متحمل نہیں ہو سکتے. کہیں ایسا نہ ہو کہ پھر اس کرم سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے, اس کرم سے ہاتھ دھو بیٹھے پھر منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے. ابھی اب ہمیں اٹھ کھڑا ہونا چاہیے, اٹھ کھڑا ہونا چاہیے اسلامی انقلاب لانے کے لیے. باطل طاغوتی
اور مفاد پرست منافق قوتوں کے خلاف مینا کی پر ہو جانے کے لیے سیاسی انقلاب کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. حاضر ناظر بھی کہتے ہو اور پھر نبی کو ریٹرن ٹکٹ لینے کے لیے میمنوں سے چندہ بھی مانگتے ہو. جو حاضر ناظر ہو اس کو آنے جانے کی حاجت وہ تو ہر وقت ہر جگہ پہ ہے. پیارے حبیب جا رہے ہیں طائف اور علم غیب کا دعویٰ کرتے ہو جا کیوں رہے ہیں؟ مکے والے ٹھکرا رہے ہیں. ہو سکتا ہے طائف والے مان لیں, سخفی مان لیں, ان کے سامنے جا کر لا الہ الا اللہ کا آوازہ رکھتے ہیں, انہیں توحید کی دعوت دیتے ہیں, چند دن قیام کرتے ہیں, لیکن اہل طائف پہلی بات تو مانتے نہیں, دوسری بات اپنے بدماشوں اوباشوں کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے لگا دیتے ہیں. وہ گالیاں دے رہے ہیں, تالیاں پیٹ رہے ہیں, بدتمیزی کر رہے ہیں, حتیٰ کہ معاملہ سنگ باری تک آتا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہ اتنے پتھر برسائے جاتے ہیں کہ سر مبارک سے لہو نکلتا ہے. مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک باغ میں آ کر پناہ لیتے ہیں. لوگو اللہ کے لیے مجھے یہ جملہ کہنے دو, اے اہل توحید میرے اس جملے پہ غور کرنا, جو دعوت تمہیں ملی ہے مفت میں, جو دعوت تمہیں ملی ہے مفت میں, اس دعوت کی جڑوں میں محمد کا پاکیزہ خون گرا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس دعوت سے سیاست کے نام پہ, چندوں کے نام پہ, قربانی کی خیالوں کے نام پہ منہ نہ موڑو. یہ دعوت وہ دعوت ہے جس کے لیے پیارے حبیب نے کبھی تو مارے کھائی, کبھی پتھر کھائے, کبھی آپ پر اوجڑی رکھی گئی, کبھی آپ کی بیٹیوں کو طلاق ملی, کبھی آپ کو مکہ چھوڑنا پڑا, کبھی آپ کو غار میں پناہ لینی پڑی, کبھی آپ کے دندان شہید ہوئے, کبھی آپ کے چچا حمزہ کے ٹکڑے کیے گئے. یہ وہ لا الہ الا اللہ کی دعوت ہے, یہ وہ پیغام ہے جس کو آج سیاست کے پیچھے لگ کے ہم اس سے منہ موڑ لیں اور اہل شرک کو اپنے گلے لگا لیں. اہل شرک اور اہل توحید کے درمیان پیارے حبیب نے جو دیواریں کھڑی کی تھی ان دیواروں کو گرا دے. اللہ کی قسم مر جانا اس سے زیادہ عزیز ہے. زندہ رہیں گے تو مصطفیٰ کی دی ہوئی دعوت کو بیان کرتے رہیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. اہل شرک اور اہل کفر کے درمیان جو دیواریں پیارے حبیب نے کھڑی کی تھی ان دیواروں کو نہ گرنے دیں گے نہ کسی کو گرانے دیں گے. اہل الحدیث زندہ ہے, مصطفیٰ کے وارث زندہ ہے, ابو بکر عمر کے وارث زندہ ہے. تم ان کے امام باڑوں میں جا کے جلسے کر لو, ہم اس دیوار کو گرنے نہ دیں گے جس کو محمد نے اپنے لہو سے کڑا کیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام آسمان کی طرف منہ اٹھاتے ہیں, جبرائیل پہنچ جاتا ہے, پہاڑوں کا فرشتہ بھی ساتھ ہے, کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیجئے ان پہاڑوں کو اٹھا کر اہل طائف پہ گرا کے ان کو پیس دے. آپ نے کہا نہیں, ان پہ پہاڑ گرانے کی بات نہ کرو, مجھے امید ہے انہوں نے مارا ہے نا, ان کی نسلیں ضرور لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کریں گی. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو مکی دور کے آخری ایام میں, آخری دور میں اللہ تعالی نے پھر بیت اللہ سے بیت المقدس اور بیت المقدس سے آسمانوں کی سیر کروائی. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں صحیح قول کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کو براق پہ سوار کروا کے جبرائیل لے کے چلے بیت المقدس میں پہنچے جہاں انبیاء کی جماعت موجود تھی. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے انبیاء کی امامت کروائی. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت ہمیں اور آپ کو درس دیتی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہی امام نہیں انبیاء کے بھی امام ہیں, ہمارے ہی امام نہیں انبیاء کے بھی امام ہیں. امام اعظم کو چھوڑ کر کوفے کی گلیوں کی خاک چھاننے والوں, امام اعظم کو چھوڑ کر انڈیا کی بستیوں کے دروازے بجانے والوں, یہ محمد کریم ہے جو ابراہیم علیہ السلام کے امام, اسماعیل علیہ السلام کے امام, آدم سے لے کے عیسیٰ تک سارے محمد کے پیچھے ہیں اور محمد ان کے امام اعظم ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. جن کی امامت عظمہ پر انبیاء راضی ہو گئے آپ کو پسند نہ آیا, آپ نے اور دروازے جان لیے اور راستے دیکھ لیے, کوئی کوفے کی گلیوں پہ گرا, کوئی انڈیا کی گلیوں پہ گرا, کوئی بغداد کی گلیوں پہ گرا, کوئی ملتان کی گلیوں پہ گرا, اللہ کی قسم ساری ولایت ساری امامت محمد کریم کے قدموں پہ قربان کی جا سکتی ہے. یہ پیارے حبیب ہیں جو امام اعظم ہیں, قائد اعظم ہیں, رہبر اعظم ہیں,
اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ اگر اللہ سے منظور کروانا ہے، اس کا ثواب لینا ہے، اس کو میزان میں تلوانا ہے، ایک مہر تلاش کر لو، ایک مہر تلاش کر لو، اور وہ مہر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مثال دے کے سمجھاؤں، یہ سعودیہ میں آپ نے دیکھا نا پیپسی کی مشینیں لگی ہوئی ہوتی ہیں، ریال ڈالو تو پیپسی آتی ہے نا، کبھی روپیہ دے کے ڈالا پیپسی نکلی نہیں؟ نکلی، کوشش تو کی ہونی پر نکلی نہیں. روپیہ ڈالو تو پیپسی نہیں نکلتی. انڈیا کا، بنگلہ دیش کا ٹکا ڈالو خالدہ پرویز دا، وہ بھی باہر نکل جائے گا. چپ خالدہ ضیاء صاحب نو کر لے جا، مینوں نہیں لوڑ. کون سا لاؤں جس پہ ملک فہد رحمہ اللہ، ملک عبداللہ حافظہ اللہ، یہ تصویر لگی ہو یہ لیا. کیوں؟ اس مشین میں کمپیوٹر فٹ ہے جہاں پہ مہر ہے ملک عبداللہ کی. یہ سٹیٹ سعودی عرب ان کی حکومت ہے، اللہ ان کی حفاظت فرمائے، اللہ ان کو شفا کاملہ عطا فرمائے، اللہ یہاں کے علماء کی حفاظت فرمائے، اللہ یہاں کے علماء کو اور قوت عطا فرمائے، اللہ یہاں کے بادشاہوں کو مزید دین کی خدمت عطا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ ریال ڈالو ٹک کر کے پیپسی نیچے ہے. کیوں؟ یہ سٹیٹ کس کی ہے؟ آل سعود کی. ان کا مہر والا ریال جائے گا، پیپسی باہر آئے گی. قیامت کا دن ہوگا، قیامت کا دن ہوگا، محمد فرق بین الناس. وہاں پہ اگر سکہ چلے گا، نہ کوفے کا، نہ بغداد کا، نہ بریلی کا، نہ دیوبند کا، نہ ملتان کا، نہ مانسہرے کے دنکے شاہ کا، وہاں پہ سکہ چلے گا شاہوں کے شاہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. محمدی نماز جنت کھل گئی، محمدی روزہ جنت کھل گئی، محمدی عقیدہ جنت کھل گئی، اور جہاں غیر محمدی عمل ہے چوک پڑے کا. تلاش کرو اس مہر کو، ایک ایک عمل سے پہلے محمدیت کی مہر کو لے کر آؤ صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے حبیب علیہ السلام انبیاء کی جماعت کرواتے ہیں، پھر آپ کو معراج کے لیے بلند کیا جاتا ہے، پہلے آسمان سے لے کے ساتویں آسمان تک مختلف انبیاء سے آپ کی ملاقات ہوتی ہے، سدرت المنتہا تک پہنچتے ہیں، پھر جہاں تک اللہ چاہتا ہے اپنے حبیب کو لے جاتا ہے. معراج کے نام پہ آج عشق مشوقی کی کہانیاں سنائی جاتی ہیں. قادری صاحب لاہور میں جلسہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں معراج کا سفر ہوا، سدرت المنتہا پہ پہنچے، اللہ نے کہا بشریت کا چولہا یہاں پہ چھوڑ دے، بشریت کا چولہا ختم ہو گیا، بشریت نہ رہی تو کیا ہوا، نور بن گئے. عرش کے اوپر پہنچے، کہا نورانیت کا چولہا یہاں پہ چھوڑ دے، بشریت ختم ہو گئی سدرت المنتہا پہ، نورانیت ختم ہو گئی عرش معلیٰ پہ. کہا پھر وہاں سے لا مقام کے لیے چلے، تم تو نور و بشر پہ جھگڑتے ہو، جب لا مقام کے لیے گئے نہ بشر تھے نہ نور تھے، پھر کیا تھے؟ نہ بشر تھے نہ نور تھے، پھر کیا تھے؟ خود ہی کہتا ہے آپ نہ خدا تھے نہ ذات خدا سے جدا تھے، اللہ ہی کو خبر ہے کہ آپ ہیک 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 جڑا ہی ہیک کو ڈو آنکھے کافر تے مشرک ہے. جب مصطفیٰ عالم لا مکان چڑھے گئے تو اعلان ہو گیا مصطفیٰ کے سراپا کو دیکھو، جلوہ مصطفیٰ کو دیکھو، اس میرے سرے سارل کو دیکھو، بشریت کے علائق وہاں چھوڑ کے آ گیا، نورانیت کے علائق سدرۃ المنتہا پہ چھوڑ کے آ گیا. اور جب آقا علیہ السلام عرش معلیٰ پر آ گئے تھے تو علائق بشریت سے کلیتاً پاک ہو گئے تھے. علائق ہے نا، سبحان پاک ہے وہ ذات، علائق بشریت سے پاک کر دیے گئے تھے تبھی تو یہاں تک آئے. اور جب سدرت المنتہا چھوڑ کر عالم لامکاں میں چلے گئے تو اللہ کی عزت کی قسم علائق نورانیت سے بھی پاک ہو گئے. تم تو نور و بشر پہ جگڑتے رہتے ہو، نہ تمہیں بشر کی خبر نہ نور کی خبر، کیا پتا کیا خبر، تم نور و بشر میں جگڑتے رہتے ہو. ارے ایک مقام وہ آتا ہے عالم خلق میں جہاں بشریت بھی علائق میں داخل ہے اور نورانیت بھی علائق میں داخل ہے، وہاں جانے کے لیے بشریت سے بھی نکلنا پڑتا ہے اور
نورانیت سے بھی نکلنا پڑتا ہے. جب لا مقام پہ پہنچے تو مصطفیٰ, جب عالم عیش پہ آئے تو بشریت کا لباس اتار دیا تھا. جب عرش پر آئے تو بشریت کا لباس اتار دیا تھا, اور جب عرش والوں کو چھوڑ کر لامکانے گئے نورانیت کا لباس بھی اتار دیا تھا. اب کون سا لباس رہ گیا؟ ہائے ہائے, ہک ہے ہک ہے ہک ہے ہک ہے ہک ہے ہک ہے, جیڑا ہک کو ڈو کر جانے وہ کافر تے مشرک ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور اوپر گئے, اور اوپر گئے, عرش مولا سے بھی اوپر لا مقام میں پہنچے. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, نقل کفر کفر نباشت, تعال اللہ عما یقول. کہا پھر اللہ نے دروازہ کھولا, حبیب کو اندر داخل کیا, پھر اللہ نے دروازہ بند کیا, اور اس کے بعد تمہیں خبر ہی نہیں ہے پھر ہوا کیا. وہ کمانوں کا فاصلہ, ایک دنا کی کمان تھی وہ جو ادھر سے آ رہا تھا, ایک اس کی کمان تھی, ایک فتد اللہ جو ادھر سے آ رہا تھا بلانے والا, ایک جانے والے کی کمان تھی, ایک بلانے والے کی کمان تھی. جب دو ہاتھ دو کمانوں کی مانند مل جائیں تو دو کمانوں کا ملنا مثل معانقہ ہو جاتا ہے, مثل معانقہ ہو جاتا ہے. اور یہ مثل معانقہ ہو جاتا ہے, اور اس میں بھی تشبیہ و مثال سے پاک تھا وہ قرب. ہمیں سمجھانے کے لیے فرمایا فکان کعبہ قوسین, پھر جب کعبہ قوسین پہ آئے تو دنا کو چھوڑ دیا. فرمایا اب اس مقام پر محبوب دنا کو بھی چھوڑ دے کہ وہ بھی اب اس مقام کے علائق میں سے ہے, دنا کو چھوڑ دے کہ وہ بھی اب اس مقام کے علائق میں سے ہے. چھوڑ کے آگے گزرے فتد اللہ اور کعبہ قوسین پہ پہنچے, فرمایا محبوب اب تد اللہ کو چھوڑ دے, وہ بھی اس مقام کے علائق میں سے ہے, آ دو کمانوں کی طرح مل جائیں. جب جلوائے محب اور جلوائے محبوب, جب جلوائے خدا اور جلوائے مصطفیٰ دو کمانوں کی طرح مل گئے تو کعبہ قوسین ہوا. اب گھر والے دروازے تک پہنچ گئے, مہمان و میزبان بلا تشبیہ و بلا مثال وہاں پہنچ گئے. فرمایا محبوب اب یہاں تک تو ایک بیان تھا, یہاں تک مثالیں تھیں, اب اس سے آگے وہ کچھ ہونے والا ہے کہ اس کے بیان کے لیے مثال نہیں جو لوگوں کو بتا. وہ کیا تھا؟ اب دروازہ کھلتا ہے, دروازہ کعبہ قوسین دو کمانوں کی طرح مل گئے تھے جلوے. فرمایا دروازہ کھلا, محبوب اندر آ جا, حریم ناز میں آ جا, حریم ناز میں آ جا. محبوب نے حریم ناز میں قدم رکھا, خدا نے دروازہ بند کر دیا. فرمایا آؤ دنا, لوگوں اس سے آگے تمہیں قادری صاحب یہ وحی آپ پر آئی کب ہے؟ دروازہ کھلا, اللہ کے نبی اندر ہوئے, اللہ نے دروازہ بند کر دیا, آپ کو کیسے پتا لگا؟ یہ خبر نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے, یہ شیطان کی باتیں ہیں جو شیطان نے آپ پر القا کی ہیں. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ جہاں چاہا لے گیا, لیکن اللہ کے پیارے حبیب نے آپ کو دنیا کی آنکھوں سے دیکھا. پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ نے اللہ کو دیکھا؟ کہ اللہ تو ایک نور ہے, وہ تو ایک نور ہے, اس کو کیسے دیکھا جاتا؟ ہاں علامہ ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ دل کی آنکھ سے دیکھا, اور خواب میں دیکھنے کا بھی ذکر آتا ہے, لیکن دنیا کی ان آنکھوں سے اللہ کو نہیں دیکھا گیا. پھر آپ کو 50 نمازوں کا تحفہ ملا, جو کم ہوتے تک 5 تک آئیں, اللہ کی طرف سے 50 ملی. پھر اللہ نے رعایت کی, امت مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہ 5 رہ گئی. اب یہ پڑھنے میں 5 ہے, ثواب میں 50 ہے. کیا خیال ہے جتنی ظہر اور عصر کی نماز پہ ہماری مسجدوں میں نفری ہوتی ہے, فجر کی نماز پہ بھی اتنی ہے؟
سوچئے گا اللہ کے لیے کیا ہم نے اس کو ضائع نہیں کر دیا؟ کبھی ڈراموں کے لیے نماز چھوڑ دیتے ہیں, کبھی فلموں کے لیے نماز چھوڑ دیتے ہیں, کبھی کرکٹ میچ کے لیے نماز چھوڑ دیتے ہیں, کبھی ٹیلی فون کے لیے نماز چھوڑ دیتے ہیں, اور کبھی نماز کے ٹائم پہ بڑا ضروری کام یاد آ جاتا ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون. پیارے حبیب نے آ کے اہل مکہ کو خبر دی معراج کی, لوگوں نے انکار کیا, جھٹلایا اس کو. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس کی تصدیق کی, تو وہاں پہ ابو بکر کو صدیق کا لقب ملا. ابو بکر صدیق ہیں رضی اللہ عنہ. ورضا نبوت کے 12 سال موسم حج میں 12 آدمی یثرب سے آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی. نبوت کے 13 سال موسم حج میں یثرب سے 70 لوگ آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھ پہ بیعت کی. اس بیعت کی خبر کفار مکہ میں مشہور ہوئی تو ان کے اوپر بجلی ٹوٹی کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چھوڑ کے مدینہ چلے گئے تو ہمارے سارے تجارتی راستے وہاں سے گزرتے ہیں اور ان کو ایک ایسی پناہ گاہ مل جائے گی جہاں پہ اسلام اور پھیلے گا. دوسری بیعت کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمانوں کو اجازت دے دی کہ وہ یثرب کی طرف ہجرت کر جائیں. کفار مکہ سے یہ برداشت نہ ہوا, پھر انہوں نے فیصلہ کیا, تاریخ کا سب سے خطرناک فیصلہ, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کر دیا جائے. دار الندوہ میں اکٹھے ہوئے قریشی سردار اس حل کے لیے اور مختلف آپشن آئے. آخر میں شیطان جو ایک شیخ کے روپ میں موجود تھا اس کے سامنے ابو جہل نے یہ آپشن پیش کیا کہ ہر قبیلے کا ایک نوجوان لے اور پھر محاصرہ کرے, اور محاصرہ کرنے کے بعد پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو شہید کر دیا جائے, قتل کر دیا جائے, تاکہ ہر قبیلے کا ایک آدمی ہوگا, کسی سے ٹکر تو کوئی لے نہیں سکے گا. شیبان نے کہا یہ خبر سب سے اچھی ہے, یہ فیصلہ سب سے اچھا ہے. کفار اکٹھے ہو جاتے ہیں. ادھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں ہے کہ جبرائیل آ کے آپ کو اس سارے قصے کی خبر دے دیتے ہیں. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر کا گھراؤ ہو جاتا ہے. آپ اپنا گھر چھوڑتے ہیں, سیدنا علی سے کہتے ہیں میرے بستر پہ سو جا. علی پیارے حبیب کی سبز چادر لے کے سو جاتے ہیں. یہاں پہ ایک ظالم ذاکر کا واقعہ سنا دوں. وہ کہتا ہے ہجرت کی رات اللہ کے نبی نے کہا میرے بستر پہ سو جا سو جا. علی نے کہا اللہ کے نبی سونے کی بات آپ بار بار کیوں کرتے ہیں؟ بس میں آپ کے بستر پہ لیٹ جاتا ہوں, میں جانوں, مکہ والا جانے, کعبہ جانے, قرآن جانے, اسلام جانے, آپ جائیں, میرا یہاں پہ ہونا کافی ہے. کہا نہیں نہیں علی سو جا. کہا پھر آپ کہہ رہے ہیں سو جا, کیوں سو جاؤں, میں تو کبھی سویا ہی نہیں. کہا اگر تو کبھی سویا ہوتا میں سلاتا بھی نہ, اگر تو پہلے کبھی سویا ہوتا آج سونے کی بات نہ کرتا. اور سونے کی بات میں نہیں کر رہا, یہ زور اللہ دے رہا ہے. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. علی نے پوچھا اللہ کیوں زور دے رہا ہے؟ کہا اللہ یہ کہتا ہے اگر علی آج کی رات نہ سویا میری توحید نہیں بچے گی. کہا وہ کیسے؟ کہا میں بھی نہیں سوتا, علی بھی نہیں سوتا, لوگوں کو یقین ہو جائے گا یہی علی اللہ ہے. رسول پاک فرمانے نے یا علی, جی مولا, آج میرے بستر سے سمجھا مولا, میں تے کدی سچا ہی نہیں, جی اگے سچا ہوندا اج میں سمجھدا بھی نہ, تے مولا اج کیوں زور دیندے ہو سموائیں؟ میرے رکن نال ہی تہاڈا مقصد حل ہے, میں گھر چواں کسی دی مجال نہیں کوئی نیڑوں لنگ جائے. تو سا جانا ہے بے شک جاؤ اللہ دے حوالے, اللہ دے حفظ و امان چ, میں جانا گھر جانے, کنبہ جانے, برادری جانے, شہر جانے, کعبہ جانے, قرآن جانے, جہان جانے. تو سجاؤ سمجھ دے کیوں آواز آئیے, میرا ویر مینو تیری قسم میں تے نہیں سمجھدا, بے شک چپ کر کے پیارا ہے, مگر اللہ زور پیا دیندا ہے اج سما دے. جے علی نہ سچا میری خدائی نو خطرہ, اگر سو جائے میری توحید بھی بچ دیئے تے محمد دی نبوت بھی بچ دیئے. جس دی عید ایک نیند, بڑی توجہ, جس دی ایک رات دی نیند تحفظ نبوت و توحید کرے اس نو وحدن علی. جنم ادب نال پیارے میں ایک فکرہ سنائی ونیا, چلو لطف سے اٹھائی لا سمجھے پڑھے لکھے لوگ ہیں.
اور بہت بڑے مرتد دا لکھا ہوا جملہ ہے. میں عام معمولی بندے دے فکر نہیں کدی استعمال کیتے. انہیں آخیا رسول اللہ نے فرمایا یا علی سو جا اللہ پیادا ہے سما. علی مولا ہس کے آدھے نے اللہ اتنا کیوں زور دینا ہے سمن تے. آدھا میری توحید نو خطرہ. کیسا خطرہ؟ رسول پاک مسکرا کے آدھے نے یا علی تو بھی جاننا ہے قرآن تعریف ہے اللہ دی لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. اللہ وہ ہے نہ کدی ہو گیا ہے نہ کدی ستا ہے. جاگنا ہے جاگنا ہے جس بیٹھے ہو. اللہ وہ ہے اس دی تعریف ہے. اللہ اس نو آدین جڑا نہ اونگے نہ سمے کدی نہ سمے. تو بھی نہ کدی سمے آئے نہ کدی اونگے آئے. لوگاں نو پاک ہو ایسی علی اللہ ہے. آج ساؤں کے دس دے علی الگ گے اللہ الگ گے. جڑا کدی نہیں ستا ہو اللہ ہے. جڑا ہجرت دی راہ سو گیا ہو علی ہے. بڑی توجہ بڑی. انا للہ و انا الیہ راجعون. تمہارے کفر کے لیے اور دلیل تلاش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اندھوں کو نظر نہ آئے اور وہ سکردو میں جا کے تقریر کر آئے تو اس میں ہمارا قصور نہیں ہے. کہا میں تو کبھی سویا نہیں. کہا جب سویا ہوتا میں سلاتا نہ. اللہ کہہ رہا ہے سو جا. اگر تو سوتا ہے تو توحید بچتی ہے. اگر تو نہیں سوتا تو لوگوں کو یقین ہو جائے گا یہ علی حقیقت میں اللہ ہے. نہ اللہ سوتا ہے نہ علی سوتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ کفر ہے. علی انسان ہے, اللہ کے بندے ہیں, بشر ہیں, ابو طالب کے بیٹے ہیں. انسان کو جو کچھ پیش آتا ہے وہ علی کو پیش. ارے تم سونے کی بات کرتے ہو, خیبر کی جنگ میں تو علی کی آنکھیں بھی خراب ہوئی تھی. پیارے حبیب نے لعاب دہن لگایا تھا, پھر وہ آنکھیں ٹھیک ہوئی تھی اور کہا تھا اس کے بعد پھر علی کی آنکھیں کبھی خراب نہ ہوئی. علی کو اپنے بستر پہ سلایا. پیارے حبیب اپنے گھر سے نکلے, کنکریوں والی مٹی ایک مٹھی اٹھائی اور وہ اٹھانے کے بعد آپ قرآن حکیم کی یہ آیت پڑھتے ہوئے وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون. ہم نے ان کے آگے اور پیچھے رکاوٹ کھڑی کر دی اور ان کو ڈھانک لیا کہ وہ دیکھ نہیں رہے تھے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے 14 سال 27 سفر کو اپنے ساتھی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کے گھر پہنچے اور ان کے ساتھ غار ثور میں آئے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رضا کیا ان کی شان پہ قربان جائیں. پیارے حبیب کے یار غار. سارے مسلمان ہجرت کے لیے جا رہے ہیں. ابو بکر کو پیارے حبیب کا فرمان ملتا ہے کہ مجھے بھی اجازت مل گئی. کہا میں کہ تو بھی میرے ساتھ رہے گا. علی بستر پہ سو رہے ہیں, صدیق اکبر نبوت کے ساتھ جا رہے ہیں. غار میں پہنچتے ہیں. یہ پہاڑ بڑا پتھریلی ہے, چبھنے والی کنکریے ہیں. اپنے کندھوں پہ نبوت کو اٹھا لیتے ہیں اور اٹھا کر غار میں پہنچاتے ہیں. غار کے دہانے پہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رک جائیے, اندر نہ جائیے, پہلے آپ کا خادم اندر جائے گا, صدیق اکبر اندر جائیں گے. اگر وہاں سے کوئی چیز حملہ آور ہونے والی ہو تو وہ مجھے نقصان پہنچائے, مصطفیٰ کو تکلیف نہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم. اندر گئے, غار کو صاف کیا, اپنی چادر کو پھاڑا, سوراخوں کو بند کیا. جو دو سوراخ باقی رہ گئے اپنے پاؤں کی ایڑیاں لگا کے اپنی گود کو پھیلا کر بیٹھ گئے کہ پیارے حبیب آ جائیے, ابو بکر کی گود میں سو جائیے. مصطفیٰ ابو بکر کی گود میں یوں سج رہے تھے جیسے ریحل پہ قرآن سجتا ہے. سو گئے. کالے موزی نے ابو بکر کی ایڑی پہ کاٹا رضی اللہ عنہ وارضا. تکلیف ہوئی, آنکھوں سے آنسو گرے. اپنی ٹانگ کو حرکت نہ دی کہیں مصطفیٰ کی نیند خراب نہ ہو جائے. قربان جائیں تیری محبتوں پہ ابو بکر رضی اللہ عنہ وارضا. ٹانگ ہلتی نہیں ہے, آنکھوں سے آنسو گر رہے ہیں. پیارے حبیب کے چہرے مبارک پہ گرے. اٹھ کے بیٹھ گئے. ابو بکر کیا ہوا؟ کہاں کوئی چیز کاٹ رہی ہے. اپنا لعاب دہن لگایا, تکلیف ختم ہو گئی. کفار پہنچتے ہیں, گھر پہ کھڑے ہیں. ایک آواز دینے والا جانتا ہے کہ مصطفیٰ پر نکل گئے. جس کی امید اور تلاش پہ ٹھہرے ہو وہ یہاں پہ نہیں ہے. وہ جا کے جھانکتے ہیں دروازے پہ تو دیکھتے ہیں کہ سبز چادر لے کے کوئی سو رہا ہے. کہا یہ جھوٹ بولا تھا, وہ تو وہ سو رہے ہیں. صبح ہوئی, دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہ نہیں ہے. بستر مصطفیٰ سے علی اٹھتے ہیں. سیدنا علی
سے پوچھتے ہیں اللہ کے نبی کہاں گئے؟ کہا مجھے نہیں خبر، گھسیٹ کے کعبے تک لاتے ہیں۔ اور پھر کفار پیارے حبیب کو نہ پا کر سب سے پہلے در صدیق اکبر پہ آتے ہیں۔ کافروں کو بھی پتا تھا جہاں محمد ہوں گے وہاں ابو بکر ہوں گے، جہاں ابو بکر ہوں گے وہاں محمد ہوں گے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابو بکر کے ایمان کا انکار کرنے والے مجرموں، تم سے زیادہ عقل تو ابو جہل کو تھی، وہ جانتا تھا جہاں محمد کریم جائیں گے ان کا نچھاور ابو بکر ساتھ جائے گا، وہ نبوت کو چھوڑ نہیں سکتے۔ دروازے پہ آتے ہیں، سید اسماء نکلتی ہے، پوچھتے ہیں تیرے بابا کہاں ہے؟ وہ جواب میں کہتی ہے نہیں جانتی۔ اس ظالم کا ہاتھ اٹھتا ہے، سیدہ کے چہرے پہ پڑتا ہے، کان کی بالی زمین پہ گر جاتی ہے۔ تلاش میں لگ جاتے ہیں، ڈھونڈنے کے لیے اپنے شہ سواروں کو دوڑاتے ہیں، اعلان کرتے ہیں جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کو ڈھونڈ کے لائے گا اس کو 100 اونٹ انعام ملے گا۔ غار تک پہنچنے والے پہنچتے ہیں، ابو بکر صدیق کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ صرف نیچے دیکھ لیں، اپنے قدموں کی طرف دیکھ لیں تو یہ ہمیں پا لیں گے۔ پیارے حبیب کا جواب سنیے، ابو بکر تیرا ان دو کے بارے میں کیا گمان ہے جن کا تیسرا ان کا اللہ ہوتا ہے؟ یہ آواز لگ رہی ہے جس طرح اللہ محمد کریم کے ساتھ ہے اسی طرح اللہ ابو بکر کے ساتھ ہے۔ ابو بکر کے ایمان کا انکار کرنے والوں، تمہارے کفر کا آوازہ اس آیت سے بھی، اس حدیث سے بھی ہمیں سمجھ آتا ہے۔ جو ابو بکر کے ایمان کا انکار کر رہا ہے حقیقت میں وہ دین اسلام کا انکار کرتا ہے۔ ان دو کے بارے میں کیا خیال کرتے ہو جن کا تیسرا ان کا اللہ ہو؟ یہ نامراد واپس لوٹتے ہیں۔ 3 دن کی تلاش میں جب ان کے جذبات ٹھنڈے ہو گئے تو پیارے حبیب علیہ السلام دوشنبہ کی رات ماہ ربیع الاول کو ابو بکر کی اونٹنیوں پہ سوار ہو کے ہجرت کے لیے نکل جاتے ہیں۔ ساتھ بھی ابو بکر ہے، سواری بھی ابو بکر کی ہیں، کھانا بھی ابو بکر کے گھر سے اسماء لے کے آئی ہے، غلام بھی راہ دکھانے والے کو بھی کرائے پہ ابو بکر لے کے آئے ہیں۔ مبارک ہو ہجرت کا سفر، غار کی صحبتیں۔ سیدنا عمر نے کہا تھا ابو بکر زندگی بھر کی نیکیے تو لے لے، غار میں گزرنے والی ایک رات کی نیکی مجھے دے دے۔ سیدہ نے کہا تھا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آسمان کے چمکتے ہوئے تاروں کو دیکھ کر، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایسا بھی ہے جس کی نیکیاں اتنی زیادہ ہو جتنے آسمان کے تارے ہیں؟ کہا ہاں۔ کہا وہ کون ہے؟ کہا عمر۔ سیدہ فوراً پوچھتی ہے میرے بابا کی نیکیے کہاں ہے؟ زبان حال سے مصطفیٰ جواب دیتے ہیں، عائشہ پوچھتی ہے ابو بکر کی نیکیوں کا، پیمانہ بناتی ہے آسمان کے تاروں کو، آسمان کے سارے تارے مل کر ابو بکر کی غار میں گزری ہوئی 3 راتوں میں سے ایک رات کے برابر بھی نہیں کر سکتے۔ وہ ابو بکر پیارے حبیب علیہ السلام کے پیچھے بیٹھ جاتے ہیں۔ ہجرت کا سفر شروع ہوتا ہے، کوئی پوچھنے والا پوچھتا ہے یہ کون ہے؟ ابو بکر پہ بڑھاپے کے آثار تاری تھے، نظر انہی پہ اٹھتی تھی پہلی، پوچھتے یہ آگے کون ہے؟ جواب میں دیتے مجھے راہ دکھلانے والا ہے، اور سچ کہتے تھے کہ محمد جنت کی راہ دکھلانے والے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ ام معبد کے خیمے سے گزر ہوتا ہے، پوچھتے ہیں بی بی تیرے گھر میں کچھ کھانے کو ہے؟ کہا قحط کا زمانہ ہے، بکریاں دور گئی ہیں، بڑی خدمت گزار عورت، مسافروں کی مدد کرنے والی، کچھ نہیں ہے گھر میں۔ کہا یہ کمزور بکری کھڑی نظر آ رہی ہے۔ کہا اس کی کمزوری کی وجہ سے ریوڑ اس کو یہی چھوڑ گیا ہے، اس کا تو دودھ نہیں ہے۔ کہا تو اجازت دے تو ہم نکال لیں۔ حیران ہو کے کہتی ہے، دیکھتی ہے چہرے مبارک کو اور کہتی ہے نکال لیجئے، اگر آپ کے ہاتھ لگانے سے دودھ آتا ہے تو مجھے کیا انکار ہے؟ پیارے حبیب اس کے گھر کا بڑا برتن لیتے ہیں، اس میں دودھ نکالتے ہیں۔ طریقہ سنیے مصطفیٰ علیہ السلام کا، سیرت کی نورات کو دیکھیے، دودھ نکال کے سب سے پہلے ام معبد کو پلاتے ہیں، پھر اپنے ساتھیوں کو پلاتے ہیں، اور سب سے آخر میں امام الانبیاء خود پیتے ہیں۔ ہم اسی لیے تو کہتے ہیں لوگوں ان جھوٹے پیروں کے پیچھے نہ جاؤ، ان کو چھوڑ کر آؤ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف۔ تمہارے پیروں کی کیفیت، ان کا گھر تو روشن ہے بجلی کے قمقموں سے، اور مرید کو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی، کن کے کس کو چھوڑ کے کس کے پیچھے جا رہے ہو؟ گجرانوالہ کا پیر سلیم
قادری بیٹے کے نام پہ تعویذ دیتا ہے, اندر حجرے کے اندر 300 عورتوں کے ساتھ بدکاری کر کے ان کی ویڈیو ریکارڈنگ بھی کرتا ہے. یا خدا یا منا واسطہ کر میں مرتا معاف کر دے. آئے خدا اے نور کی برسات ہے اور یہاں سے بیٹے بھی ملیں گے اور بانجھپن بھی دور ہوگا. اس کے بعد جو ہے وہ ایک تعویذ بنایا کرتا تھا اور تعویذ کو جو ہے وہ خاتون کے پشت کے نیچے رکھتا تھا, اور ہم نے آپ کو اب تک یہ اس لیے دکھایا کیونکہ یہ اس میں کوئی ایسا نہیں, صرف انہوں نے خاتون نے پورے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور اس کی پشت کے نیچے یہ جعلی پیر, اس طرح کے ہزاروں جعلی پیر پاکستان میں ابھی بھی تعویذ رکھتے ہیں. اس کے بعد اللہ کا نام وہ لیتا تھا اور آپ نے سنا خدا تعالیٰ کے نام کی آیات وہ بولتا تھا اور اس کے بعد ایک مکروہ فعل کرتا تھا, اور یہ ان تمام مردوں اور سسرالیوں کے لیے ایک لمحہ فکریہ جو اپنی عورتوں کو پریشرائز کرتے ہیں, اس طرح کے پیر و فقیروں کے پاس بھیجنے کا موجب بنتے ہیں جو بعد میں گناہ کی دلدل میں پھنس جاتی ہیں اور ذلت اور رسوائی ہے پوری پوری نسل کے لیے. یہ اگر واپس آئے پروگرام میں تو آپ کی ملاقات کرواتا ہوں اس جعلی پیر سے, اس سو کالڈ پیر سے, یہ جو سب کچھ کرتا رہا. انٹرویو اس پیر کا, اس کو واپس آتے ہیں اسی پروگرام میں. کیا کہتے تھے کہ آپ بیٹا دیں گے ان کو؟ نہیں سر, میں سال پہلے سے دام بند کر دیا ہے, پچھلے روزوں میں سارا میں نے بند کر دیا تھا کام سارا. جی سر, ہاں سر, پتہ نہیں. خواتین کو آپ نے اپنی زندگی کا نشانہ بتایا, بتائیں. ہمارے پاس 27 کی مووی ہے. بس سر جتنی آپ کے پاس ہے. جی آپ اس سے پہلے بھی کوئی میڈیا آیا کیا کیا آپ نے؟ نہیں سر, پہلے میرا کارڈ گم ہوا تھا میموری کارڈ. جی ہمارے لیے کارڈ آپ کا ملا, پھر بندوں نے ان کو 40,000 روپیہ دیا ہے, انہوں نے پورا ڈاٹا ضائع کر دیا. اسی سے پہلے کسی نے پھر اپنے پاس رکھا ہوا تھا. جی آج اس نے پھر دوبارہ آپ کے پاس بھیج دیے. آپ مانتے ہیں آپ سے غلطی ہوئی, اللہ کو اب رمضان شروع ہو گیا ہے, آپ سمجھتے ہیں اللہ سے معافی مانگتے ہیں؟ جی سر, میں نے سر پچھلے روزوں کا میں اللہ کے معذرت سے معافی مانگ رہا ہوں. اس سے بعد میں نے تام درود بند کر دیا, میں کرتا نہیں. یہ جھوٹے پیر جن کے پیچھے چلے ہو مصطفیٰ کو چھوڑ کر, ان سب سے رشتے توڑو, محمد الرسول اللہ سے رشتہ جوڑو صلی اللہ علیہ وسلم. اپنے ان ساتھیوں کو پلاتے ہیں, سب سے آخر میں خود پیتے ہیں. پیچھے سوراخا دوڑتا ہوا آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہاتھ اٹھاتے ہیں, بد دعا کرتے ہیں, اس کا گھوڑا گھٹنوں تک دھس جاتا ہے زمین میں, پناہ لکھوا کے واپس لوٹ جاتا ہے. پیارے حبیب, دوشنبہ 8 ربیع الاول نبوت کے 14 سال قبا میں تشریف آور ہوتے ہیں, کچھ دن قیام کرتے ہیں اور نبوت کے ہاتھ سے سب سے پہلی مسجد یہاں پہ بنائی جاتی ہے. سیدنا علی اہل مکہ کی امانتوں کو واپس لوٹا کر 3 دن کے بعد وہ بھی آپ کو یہی پر آ کر ملتے ہیں. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام جمعہ کے بعد یثرب میں داخل ہوتے ہیں, اور اس دن سے یہ یثرب جہاں آپ بیٹھے ہو یہ یثرب نہ رہا, مدینۃ الرسول بن گیا صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے حبیب کے نام پہ اس شہر کا نام. آپ کی اٹھنی گھومتی ہے, ہر انصاری چاہتا ہے میرے گھر آ جائے, لیکن یہ اٹھنی آ کے رکتی ہے ابو ایوب انصاری رضی اللہ رضا کے دروازے پہ. وہ آپ کا کجاوہ اٹھاتے ہیں, اپنے گھر چلے جاتے ہیں. باقی انصاری کہتے ہیں ہمارے گھر میں آؤ. آپ فرماتے ہیں جس گھر میں کسی کا سامان جاتا ہے وہیں پہ وہ سامان والا بھی جاتا ہے. یہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے چند واقعات جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اس کو سننے سنانے آگے بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے, زندہ رکھے, ایمان پہ رکھے, زندہ رکھے, لا الہ الا اللہ کا آوازہ لگانے والا بنا کے رکھے, توحید کا خادم بنا کے رکھے. اور جب اللہ موت دے, اے اللہ تیرے پیارے حبیب کے پیارے شہر میں اس پیارے مسجد میں کھڑے ہو کے تجھ سے ہم سوال کرتے ہیں, اللہ جب موت دے, جب موت دے, جب موت دے, عمر ابن خطاب کی طرح اپنے پیارے حبیب کے شہر میں موت دینا, شہادت کی موت دینا, توحید کا آوازہ لگانے کی وجہ سے
اہل شرک کے ہاتھوں شہادت کی موت دینا اور اس کو اپنے لیے قبول فرمانا, اور ہمیں قیامت کے دن پیارے حبیب کے جھنڈے کے نیچے پیارے حبیب کے ساتھ جنت الفردوس میں جمع کرنا, اکٹھا کرنا, مصطفیٰ علیہ السلام کے چہرے کا دیدار نصیب فرمانا. اور اے اللہ تجھے تیرے پیارے چہرے کا واسطہ ہے مولا, جنت الفردوس میں سب سے پیاری نعمت تیرے پیارے مکھڑے کا دیدار ہوگا, تیرے پیارے چہرے کا دیدار ہوگا. اللہ ہم جتنے یہاں بیٹھے ہیں ہم سب کو اپنے فضل سے ان پیاروں میں شامل کر دے جو جنت الفردوس میں تیرے پیارے چہرے کا دیدار کریں گے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.